अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं जनाब। हंसती मुस्कुराती खूबसूरत सी सुबह के साथ मैं हूँ मुनीब आसिफ। इस उम्मीद और इस दुआ के साथ हमेशा की तरह आप लोग जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे और अपनी लाइफ मुकम्मल तौर पर इंजॉय कर रहे होंगे। जनाब आज जुम्मे का दिन भी आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो और जुम्मे की मुनासबत से बात तो करेंगे ही आज के दिन, लेकिन क्योंकि आज एक और बड़ा टाकरा होने जा रहा है वर्ल्ड कप पर, सबकी जो नज़र है वो वर्ल्ड कप के ऊपर है जनाब। और ख़ास तौर पर अगर पाकिस्तान की बात कर ली जाए, पाकिस्तान के लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट मैच है और इवन दो कि ऑस्ट्रेलिया के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट मैच है, क्योंकि पाकिस्तान की टीम ने पहले 2 मैचेस में बहुत अच्छा परफॉर्म किया और जीत भी हासिल की, मगर तीसरे और बड़े ही इम्पॉर्टेंट मैच इंडिया के ख़िलाफ़ हमारी जो पाकिस्तानी टीम है वो शायद अपना 100% नहीं दे सकी है। ये नहीं कह सकते कि वो बिल्कुल ही नहीं खेल सकी है, वो खेली है लेकिन उस जज्बे के साथ शायद नहीं खेल सकी है। तो बात ये है कि किसी खिलाड़ी ने उम्दा कारकर्दगी नहीं दिखाई है, ख़ासतौर पर अगर भारत के मुकाबले में देखा जाए तो। दूसरी तरफ देखा गया कि जनाब एक अहम मसला ये भी है कि अहमदाबाद के ग्राउंड में जहाँ पाक भारत टीमें मद्दे मुकाबिल हुई थी, वहीं पाकिस्तानी टीम के लिए हालात बहुत ही नासाजगार भी गुजरे थे। उन्हें बिल्कुल जज्बाती और अखलाकी सपोर्ट नहीं दी गई। उस वक्त स्टेडियम में बैठे जो तमाशाई थे उनकी तरफ से बदतमीज़ी की गई, बदसलूकी की इंतहा देखने को मिली है हमें उस दिन स्टेडियम में। कि जब बाबर आजम पिच पर था तब भी जो वहाँ पर शायकीन क्रिकेट बैठे हुए थे, भारतीय बैठे हुए थे, उन्होंने किसी किस्म की कोई कसर नहीं छोड़ी है। हुल्लड़बाजी की है, गलीज़ नारे लगाए हैं, नाजेबा हरकत से पाकिस्तानी खिलाड़ियों को तंग किया गया है और भारतीय शायकीन क्रिकेट के स्पिरिट को बिल्कुल भी नहीं समझ सके हैं। मगर बात यह है कि वो बेशक समझे ना समझे, कम से कम भारत के जो खिलाड़ी हैं वो तो क्रिकेट और स्पोर्ट्समैनशिप स्पिरिट को समझते हैं ना। उन्हें तो पता है कि आप अगर मैदान में बैठे हुए हैं तो आपके अंदर किस तरह का स्पिरिट होना चाहिए, क्रिकेट का एक स्पिरिट क्या है, क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस होती हैं। और भारत के किसी खिलाड़ी ने भी आवाम को खामोश करने की कोशिश नहीं की है कि आप लोग ऐसा ना करें। ये खिलाफ वर्जी है, ये जितने भी हमारे ख़ास तौर पर जो ग्राउंड में जब हम लोग बैठे होते हैं तो उसकी खिलाफ वर्जी है। भारत की आवाम, मैं तो कहूँगी कि जनाब खेल को खेल तक ही महदूद रखे और अखलाकी तौर पर उसे समझने में वो बिल्कुल नाकाम हो चुकी है। पर ये बात अगर एक तरफ रख दी जाए तो पीसीबी और आईसीसी की जो बेजा खामोशी वाले मामले पर आपसे आप आराम से कैसे बैठे, मुझे ये समझ नहीं आती। चले पीसीबी की बात कर लेते हैं कि कहाँ आप लोग क्यों इतने आराम से बैठे हुए, आप क्यों नहीं आवाज़ उठा रहे। मुझे तो ये समझ नहीं आ रही है कि पाकिस्तानी टीम वहाँ भारत में अपना वर्ल्ड कप खेलने गई है, मगर जो लवर्स हैं, जो क्रिकेट लवर्स हैं, जो शौकीन क्रिकेट हैं, जो अपने खिलाड़ियों को सपोर्ट करते हैं, उनके लिए एक जुनून और जज्बा बनकर वहाँ ग्राउंड में मौजूद होते हैं, उन्हें भारत का वीज़ा तक नहीं दिया गया है। ये कहाँ का असूल है। अगर यही वर्ल्ड कप पाकिस्तान में हो रहा होता तो क्या हम ये करते, हम भारतीयों के वीज़े रोकते? क्या हम उधर के जर्नलिस्ट जो हैं, जो वहाँ पर जाके कवर करना चाहते हैं, यहाँ पर आके जो कवर करना चाह रहे होंगे, उनको हम रोकते? लेकिन ये जो ओछे हथकंडे हैं ना, ये हमेशा भारत की तरफ से ही अपनाए जाते हैं। और जितने भी वर्ल्ड कप आज तक हुए हैं, क्या कहीं भी ऐसा होता हुआ हमें दिखाई दिया है कि वहाँ के शायकीन जाके क्रिकेट ना देखें या वहाँ के जो जर्नलिस्ट हैं वो वहाँ पर जाके कवर ना करें? ये पहली दफ़ा हुआ है और वो भी भारत की तरफ से ये किया गया है। तो आईसीसी ना सही, कम से कम मेरे ख्याल से पीसीबी तो इस पर खामोश ना रहे, इस मसले को आईसीसी के सामने खुद एड्रेस करे। और अगर ऐसे ही चलता रहा ना तो मेरे ख्याल से आने वाले मैचेस में भी जो पाकिस्तानी टीम को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। पर खैर, हमारी टीम को भी चाहिए कि वो अपने आप को हर तरह से तैयार रखे। जो गलतियां तमाम खिलाड़ियों से पिछले मैचेस में हुई हैं वो अब मत दोहराएं और ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ आज के इस मैच में पूरी एनर्जी, पूरे जज्बे और पूरी हिम्मत के साथ जनाब मैदान में उतरें, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया को नाको चने चबवाने पर उन्हें मजबूर करना है और बड़ा इम्पॉर्टेंट मैच है आज का भी हमारा। और हाँ, ये बात भी हमने जहन में ज़रूर रखनी है कि आया कि ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स इस टूर्नामेंट में स्ट्रगल करते हुए हमें नज़र आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, मगर इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है
کہ ان کی ٹیم کمزور ہو چکی ہے. وہ کئی بار کی چیمپئن ٹیم بھی ہے اور کبھی بھی باؤنس بیک کر سکتی ہے. تو پاکستان اس کے لیے مکمل پلاننگ کے ساتھ کھیلے, اور اگر ہماری آواز کوئی سن رہا ہے تو میں یہی چاہوں گی کہ جناب, کیونکہ ہمارا بھی انالیسز ہوتا ہے, ہم بھی ٹی وی کے سامنے بیٹھ کے میدان میں اترے اپنے پلیئرز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, کون اچھا پرفارم کر رہا ہوتا ہے, کون نہیں اچھا پرفارم کر رہا ہوتا ہے. تو پاکستانی اوپنر جو بیٹر ہیں فخر زمان, بڑے میچ کا کھلاڑی ہے, اسے اس میچ میں میرے خیال سے ڈراپ نہیں کرنا چاہیے. جب ہم پچھلے 3 سے 4 سال سے آپ اس کی ناقص کارکردگی پر یا اتنی اچھی پرفارمنس پر بھی انہیں ٹیم میں شامل کیے ہوئے ہیں, اور تو اس میچ میں ان کو موقع کیوں نہیں دے رہے؟ دینا چاہیے کہ, لیکن اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جناب وہ فٹ نہیں ہے. کیوں فٹ نہیں ہے؟ اگر وہ وہاں پر موجود ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ فٹ ہیں, تو وہ کھیل بھی سکتے ہیں. تو آپ انہیں ایٹ لیسٹ ایک چانس تو دیں کہ فخر زمان پچ پر آئے اور آ کے اپنی پرفارمنس دکھائے. چاہے تو ایک میچ میں امام الحق کو آپ ریسٹ کروا سکتے ہیں, کچھ نہیں جائے گا آپ کا. اس کے علاوہ ہمارے پاس اسپنر آل راؤنڈر میں اسامہ میر کا آپشن بھی ہے, لیکن 50-50 ہے کہ شاید ان کو بھی کھلایا جا سکتا ہے. شاداب کیونکہ اچھا پرفارم نہیں کر پا رہا, تو شاید یہ کہہ رہے ہیں کہ اس آج کے جو ٹیم ممبرز میں یا آج کے میچ میں اسامہ میر کو موقع دینا چاہیے بھی, اور دیا بھی جا سکتا ہے. تو کیا پتہ جناب وہ غیر متوقع اور غیر معمولی پرفارمنس کا مظاہرہ کر دیں, جیسے ہمیں عبداللہ شفیق نے کیا تھا کہ وہ بڑی اچھی انہوں نے پرفارمنس دکھائی ہے. پچھلے 2 میچز میں مین آف دا میچ بھی وہ رہے ہیں, بڑی اچھی سکور بھی انہوں نے کی ہے, 113 انہوں نے سکور کی تھی, مطلب سینچری وہ بنا کے گئے تھے. تو اس طرح کی جو انپریڈکٹیبل سچویشن ہوتی ہے نا, اس میں ہمیں بچوں کو, مطلب جو پلیئرز ہوتے ہیں انہیں موقع دینا چاہیے. بہرحال ہماری تمام تر جتنی بھی نیک تمنائیں ہیں وہ اپنے کھلاڑیوں اور اپنے اسکپر خاص طور پر کپتان بابر اعظم کے ساتھ موجود ہیں, کیونکہ بابر نے ہمیں بہترین کرکٹ دکھائی ہے, اور ہمیں دعا بھی ہے کہ آگے بھی بابر سمیت تمام کھلاڑیوں سے اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے گی. اور آج کا جو میچ ہونے جا رہا ہے آسٹریلیا اور پاکستان کا, اس میں بھی ہمیں اچھی پرفارمنس دیکھنے کو ملے گی, خاص طور پر بابر اعظم کی. کیونکہ کہا جاتا ہے کہ جناب اگر آپ کا کیپٹن اچھا اگریسولی اٹیکنگ موڈ میں ہوگا نا, تو جو پیچھے باقی کی پوری لائن ہوتی ہے نا, بیٹنگ لائن ہوتی ہے, وہ بھی اٹیکنگ موڈ میں ہی آتی ہے. تو جب آپ اچھا پرفارم نہیں کر پاتے ہیں نا, تو پھر کہیں نہ کہیں پیچھے جو بیٹرز رہ جاتے ہیں, جو کھلاڑی رہ جاتے ہیں, وہ پریشرائز ہو جاتے ہیں, وہ دباؤ میں آ جاتے ہیں, ان سے پھر اچھا پرفارم نہیں کیا جاتا ہے. تو اس لیے ہماری سب کی امیدیں جو ہے نا وہ بابر اعظم سے جڑی ہوئی ہیں. تو اس لیے ہماری نیک تمنائیں بھی ہیں, ہمارے بیسٹ وشز بھی ہیں کہ ہماری آج کی جو ٹیم ہے وہ بہت اچھا جو ہے وہ پرفارم کرے. آسٹریلیا کو کم نہیں لینا ہے, وہ بھی بہت اچھی چیمپئنز ٹیم ہے, ان کے بھی بہت اچھے پلیئرز ہیں, لیکن پھر بھی ہم امید کریں گے کہ ہماری ٹیم اچھا پرفارم کرے گی. تو کس طرح کی جناب آج پرفارمنس ہونے والی ہے, کس کو چانس دینا چاہیے, کس کو نہیں دینا چاہیے, اور کون سی ٹیم کس کے اوپر بھاری پڑنے والی ہے, اس پر آج ہم نے بات کرنی ہے. جو ہے تھوڑا سا تجزیہ لے لیتے ہیں. اسپورٹس اینالسٹ ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, کاشف بٹ صاحب موجود ہیں. لاسٹ ٹائم بھی انہوں نے پروڈکشن کی تھی تو وہ اچھی ثابت ہوئی تھی, تو ہم نے کہا کہ آج بھی ان کو بلا کے پوچھ لیں کہ آج کے میچ میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے, کون کس پہ بھاری پڑنے والا ہے. تو ہمارے ساتھ کاشف صاحب موجود ہیں. کاشف صاحب آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں جاگو لاہور میں, کیسے ہیں آپ؟ تھینک یو ویری مچ, الحمدللہ فائن, تھینک یو. کاشف صاحب آج بھی آسٹریلیا کا میچ ہے, بڑی ٹیم ہے, چیمپئن ٹیم رہی ہے کتنی دفعہ, تو بھارت کے ساتھ تو ہمارا جو میچ ہوا وہ ہم سب نے دیکھا, بڑے ڈسپوائنٹ بھی ہوئے ہیں ہم سارے ہی کہ کس طرح کی پرفارمنس کی ہے. چلے پھر بھی جو ہو گیا وہ رات گئی بات گئی. آج کے میچ میں کس پہ ہمیں زیادہ فوکس کرنا چاہیے؟ سب سے پہلی بات جو کہ غلطیوں کو نہ دہرائیں. جی ایگزیکٹلی. کرکٹ ہے, 2 ٹیم کھیلتی ہیں, ایک نے جیتنا ایک نے ہارنا ہے, لیکن اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملنی چاہیے. اگر آپ انڈیا سے اب جو میچ کا اگر کمپیریزن آسٹریلیا سے کریں نا, آپ نے اچھی بات کی, رات گئی بات گئی, لیکن اچھی کرکٹ ہو, نیل بائٹنگ میچ ہو, کیونکہ ورلڈ کپ کی ٹیم میں پوری دنیا کی بہترین ٹیمز آئی ہوئی ہیں. تو اس کا مطلب ہے یہ نہیں کہ آپ 25 اوور میں اپنے ٹارگٹ جو ہے وہ آپ ان کو اچیو کروا رہے ہیں اور فائٹ نظر ہی نہیں آ رہی. اور سب سے عجیب سی بات تھی کہ شاہین شاہ فریدی نے اگر آؤٹ کیا ہے, 36 رن چاہیے تھے, اس کے بعد وہ کیجول پہلے گیو اپ کر چکے تھے. تو پاکستانی پلیئر اسٹیل کے لیے نہیں جانے جاتے. پاکستان تو آخری بال تک لڑتے ہیں, اور پاکستانی ویسے ہی مشہور ہیں, شیر اور دلیر ہوتے ہیں, لیکن یہ تھوڑا سا غلطیوں پہ قابو پا لیں
تو یقیناً اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے گی. لیکن جیسے آپ نے شاہین شاہ افریدی کی بات کی ہے, یہی میں اسی چیز کو آگے سیکنڈ کرنا چاہوں گی کہ ہماری جو پیس بالنگ ہے نا وہ پرفارم نہیں کر پا رہی. کیا ہم نے ایکسپیکٹیشنز بہت زیادہ ہائی کر لی ہوئی ہیں ان کے ساتھ کہ وہ اس طرح پرفارم نہیں کر پا رہے ہیں؟ واقعی انہوں نے وہ پرفارمنس دی ہے تو ہم نے وہ ایکسپیکٹیشنز ہائی کی ہوئی ان کے ساتھ لگائی ہوئی اور اب وہ دے نہیں پا رہے ہیں کہ, اور وکٹس کا کتنا قصور ہے کہ ہم لوگ, اور یا پھر جو پچ ہے وہاں پر اس کا کتنا قصور ہے؟ دیکھیں سب سے پہلی بات ہے کہ دیر از نو ایکسکیوز فار دا پروفیشنل. پروفیشنل کو ہر حال میں ونڈی کنڈیشن, رینی کنڈیشن, ڈرائی کنڈیشن میں ہر جگہ اس کو کھیلنا ہے. اپنی کنٹری کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں آپ. پورے پاکستان کی بیسٹ اسکواڈ گئی وہاں پہ, لیکن جو آپ نے بات کی ہے نا ایکسپیکٹیشن نہیں, آپ کو پرفارم کرنا ہے, آپ کو اس کو لے کے گراف کو اونچا لے کے جانا ہے. دیکھا نہیں ہے شاید پرفارم کرتے ہیں, ہم نے دیکھا ہے کیونکہ اگر انفٹ ہیں, اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے تو شیئر ود یور کیپٹن. آپ کوچنگ سٹاف آپ کے ساتھ ہے, آپ کے ساتھ 3 ڈاکٹر آپ کے ساتھ ہیں, آپ کو اتنی فیسلٹیز ملی ہوئی ہیں, اس کے باوجود اگر ایسا ہو تو پھر ڈیفینیٹ پھر ڈاؤٹ تو آتا ہے کہ یار آپ شاید پورا پرفارم کیوں نہیں کر رہے کنٹری کے لیے. ہاں یہ آپ کے لیے بات بالکل میں ایگری کروں گا. جیسے میں نے اس دن ہم نے یہاں پہ اسی پلیٹ فارم پہ کہا تھا کہ حارث رؤف کو نیا بال کروایا جائے اور حسن علی کو بعد میں لے کے آئے, لیکن اس دن کیسا سرپرائز ملا کہ حارث رؤف کو 4th یعنی کہ 2nd چینج پہ لے کے نمبر 4 پہ بولنگ کروائی جب بال اور پرانا ہو چکا تھا. تو شاہین شاہ افریدی کے ساتھ نسیم شاہ کا ایک بڑی اچھی کیمسٹری, ایک اچھی جوڑی بن چکی تھی. تو شاہین کو ادھر سے بھی ویسا ہی اٹیک چاہیے جیسا اس کو پہلے تھا. اس کو سپورٹ چاہیے. کئی بالر ہوتے ہیں ان کو سپورٹ نہیں چاہیے ہوتی, لائک وسیم اکرم, شعیب اختر, وقار یونس, وہ سنگل ہینڈڈ لے کے چلتے ہیں. کئی بالر ہوتے ہیں ان کو سپورٹ چاہیے ہوتی ہے, کیونکہ سم ٹائم سیم ایسی ہوتی ہے کہ دوسرے بالر کی سیم لگ رہی ہوتی ہے, آپ کی بھی سیم, اس کے بعد اس کا پیٹ لگنا شروع ہو جاتا ہے, تو بال میں چینج آ جاتا ہے. تو شاہین کو شاید یہ پرابلم آ رہا ہو لیکن وہ شیئر نہ کر رہا ہو, یہ بڑا پرابلم, ایک ٹیکنیکل چیز ہے, لیکن دے آر پروفیشنل, آپس میں ان کو بات کرنی چاہیے. لیکن میں آج پھر یہی کہوں گا کہ ہمیں اوپر سے شاہین کی طرف سے 2 آؤٹ ضرور چاہیے, کیونکہ اگر بات کی جائے نا ڈیوڈ وارنر کی, ڈیو آؤٹ آف فارم ہے, اور ان کا جو مٹل مارش اوپنر ہے وہ بھی پارٹ ٹائم ہے, وہ ایک بنا ہوا ہے فار دا ٹائمنگ اوپنر. وہ تو 5ویں 6ویں کا پلیئر ہے, ورلڈ کپ میں ایز اے اوپنر آ گیا, انہوں نے سرپرائز دیا ہے. اور جو ان کا جو بیچین رو پلیئر ہے ان کا اسمتھ, جو ان کا فارمر کیپٹن ہے, وہ بھی اچھے ٹچ میں نظر نہیں آ رہا. نیچے سے 4تھے 5ویں پہ رنز ہو رہے ہیں, وہ ایک چھوٹا سا ہے جہاں پہ پاکستان کو کرنا پڑے گا. ادروائز پاکستان کو تو ہر طرف سے ایک ایج ہے کہ وہ تو پہلے 2 میچ لگاتار ہار کے اس کے بعد ایک انہوں نے میچ جیتا ہے, وہ بھی نیچے گرے ہوئے ہیں. پاکستان نے 2 میچ جیتے ہوئے ہیں. پاکستان کو سائیکولوجیکلی ایک ہے کہ ہم ان سے ایک سٹیپ آگے ہیں. پچھلا میچ اونچ نیچ ہو گئی, لیکن پاکستان از مچ بیٹر ٹیم اگر کمپیریزن کیا جائے. بیٹنگ تو پاکستان کی پورے ورلڈ کپ میں سب سے بیسٹ ہے, اس کا کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. بیٹنگ لائن اپ میں کوئی چینج نہیں ہونے والا, کیونکہ ابھی جو میری انفارمیشن کے مطابق فخر زمان کا جو گٹن ہے وہ نکل چکا ہے ابھی شاید, ابھی ہاں فخر زمان جو کھیلا ہی نہیں ہے, کیسے ہو گئی, انجرڈ کیسے ہو گئے؟ سم ٹائم آپ انجری ہو جاتی ہے فیلڈنگ کے دوران, ٹریننگ کے دوران, نیٹس کے دوران, لیکن میں نے یہاں اس نے یہ کہا تھا کہ مجھے فٹنس کے ایشوز لگ رہے ہیں. لیکن یہ آپ کو یہ تو نہیں, مطلب ہمیں بھی اس طرح کے شاید فیل ہو رہا ہے کہ ان کو ورلڈ کپ سے باہر رکھنے کے لیے تو نہیں یہ چیزیں کی جا رہی ہیں فخر کو اب لے کے جانا, تو اس کو وہاں پہ جا کے اس کو کہ امام الحق کو بار بار موقع دیا جائے آگے. نہیں وہ ٹیم کا نعت خوان تھوڑی ہے نا کہ جی لے کے چلو, جیسے سرفراز 2 سال تک بغیر کچھ کھیلے چلتا رہا ہے, اور تلاوت کرانے میں, نعت کرانے میں اس کو ساتھ رکھا ہوا تھا. شاید فخر زمان سم تھنگ ایلس, وہی تو کہہ رہی ہوں. تو فخر زمان کو کھلانا تو انڈیا کے اگینسٹ کھلاتے, اب تو اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. اب تو وہی جو ہمارا رائٹ لیفٹ کمبینیشن ہے, کیونکہ امام الحق تو باہر ہوتے نہیں ہیں, کیونکہ انہوں نے ایک ان کو نا انضمام الحق کا بلڈ ہے, ان کے بھتیجے ہیں چیف سلیکٹر کے, ان کو کہا ہے دنیا بھاڑ میں جائے, تم نے اپنا 35-40 ضرور کرنا ہے تاکہ لوگوں کے منہ بند ہو جائے, تمہاری اگلے میچ میں جگہ بن جائے. سمپل, پوری دنیا کو میں لائیو کہتا ہوں. وہ تو ایک پکے ہیں, اور عبداللہ شفیق پرفارم کر رہے ہیں, ان کا وہ اچھا پرفارم کر رہے ہیں, سینچری بھی اسکور کی ہے, ہاں وہ کنٹینیو کریں گے. باقی بابر رضوان, ہماری بیک بون جو ہے محمد رضوان ہے نمبر 4 پہ. ہمارا بیٹنگ آرڈر بڑا پرفیکٹ ہے, ہمیں تھوڑا اسٹرگل کر رہے ہیں, اور یہاں پہ آج بڑا اچھا لگے گا اگر شاداب خان کو ریسٹ کروا دے, اسامہ میر کو لے کے ہیں, جو ہم انڈیا کے میچ پہ بھی کہہ رہے تھے, اور اب جا کے ان کو محل سمجھ آ گیا, کسی نے ان کو کہا جی کہ ہوش کے ناخن لو, آپ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, کسی فرنچائز کی ٹیم نہیں ہے PSL کی, ورلڈ کپ کھیل رہے ہو, تو گو فار دا پاکستان کے نام کے لیے جائیں, یہاں پہ یاریاں چھوڑ دیں, اور یہ ختم کر دیں کہ کون کس کے لیے طرف سے آیا, کس کی حما پہ آیا. تو میرے خیال سے آج شاداب خان کو ریسٹ کرایا جائے گا 100%, اور محمد رضوان جو پہلے بھی ڈیزرو کرتے تھے وائس کیپٹن, آج وہ وائس کیپٹن ہوئیں گے, اور اسامہ میر ہے
وہ ہمیں ان کو آج کھیلتے ہوئے نظر کھلایا آئیں گے. جائے گا, ہاں وہ جی. ہمیں آج بالنگ اٹیک کرواتے ہوئے نظر آئیں گے. بابر کو اب نا اٹیکنگ موڈ میں آنا چاہیے جیسے وہ پہلے آتے تھے, کیونکہ ایک جب آپ کا لیڈر, جو آپ کا کیپٹن اٹیکنگ موڈ میں آتا ہے نا, تو آپ کی جو پیچھے بیٹنگ لائن ہوتی ہے نا, وہ بھی اٹیکنگ موڈ میں ہوتی ہے. کیونکہ انڈیا کے میچ میں بھی وہ تھوڑا سا دفاعی انداز میں کھیلے تھے, اٹیکنگ موڈ میں ایسا اتنا زیادہ انہوں نے نہیں ہم نے دیکھا کہ, تو وہ جب پچھلی والی جو ٹیم ہوتی ہے نا, پھر اس کے اوپر زیادہ پریشر آ جاتا ہے. نہیں آپ ٹھیک کہہ رہی, میں آپ کی بات سے 10% ایگری کروں گا. اگر آپ نے بھارتیوں کی بات کی ہے, دوسرے ان کی بات کی, مطلب ہمارے یہاں پہ بھی یہی چیز بولی جا رہی ہے کہ بابر کو اب اچھا پرفارم کرنا چاہیے. ایگری تب کروں گا جب آپ کے پاس کوئی اور پلیئر ہو. مجھے بتائیں نا کہ پاکستان میں رضوان اپارٹ فرام آج کے میچ ورلڈ کپ, بابر رضوان کے والا پلیئر ہے کون؟ نہیں ہے. وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ جب آپ کے پاس ذمہ داری ہوتی ہے, پھر آپ اگر تیز کھیلنے جائیں گے تو پھر اگر اپنے لیے کھیلیں گے نا, وہ اپنے ساتھ ساتھ ٹیم کے لیے بھی جا رہا ہے. جی اس کو چینج اگر کرنا ہے تو ورلڈ کپ کے بعد کرنا ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ چینج کریں, ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ فارم میں آئے. جس طرح ہم نے پہلے ان کو دیکھا ہے کہ وہ اٹیکنگ موڈ میں آتے ہیں, وہ فارم میں آتے ہیں, تو کوئی ان کو ہلا نہیں سکتا پچ سے. بالکل ایسی ہے, لیکن ساری بات ہے کہ ورلڈ کپ کا ڈبل ٹرپل ٹائم آپ کے پاس نا, آپ کے نروز ایز اے کیپٹن نہیں. تو پھر مجھے یہ سمجھ نہیں آتی, پھر ہماری سلیکشن ٹیم کیا کر رہی ہوتی ہے. وہ جب سلیکٹ کر رہی ہوتی ہے تو وہ کیا دیکھتی ہے, ہمارے پاس کیا ٹیلنٹ موجود نہیں ہے. 100%. بڑی بہترین خوبصورت بات آپ نے کی ہے کہ اصل ذمہ دار کون ہے. یہی تو بات ہے, ہر سارا کام پلیئر پہ, کیونکہ اس پہ عماد وسیم جو ہے ہمارے سابق کرکٹر, وہ انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ جناب اب کرکٹ میں بھی سیاست آ چکی ہے, کہ اب یہ سلیکٹ کیا جا رہا ہے. ایسے بولیں کرکٹنگ سیاست, کرکٹ میں سیاست, کرکٹنگ پالیٹکس. اچھا, کرکٹنگ پالیٹکس آ چکی ہے. کرکٹنگ پالیٹکس ہے, کرکٹ کے داؤ پیج, وہ آف دا فیلڈ جو ہے نا, وہ سم تھنگ ایلس ہے. ان دا فیلڈ اگر رسے کے اندر کچھ اور ہوتے ہیں, وہ آپ کے ٹیکٹکس ہوتے ہیں, کیا کرنا کیا نہیں کرنا. ابھی تھوڑا سا پلیئر کے اندر یہ چیز آ گئی, آف دا فیلڈ بھی پرفارم کرنا شروع ہو گیا. اچھا, تو اس کی وجہ سے پھر وہ کرکٹنگ پالیٹکس جو ہوتی ہے نا, وہ ڈیفینیٹ وہ ان ہے. اب دیکھیں پورے ورلڈ کپ کی ٹیم ایک بندے نے بنائی ہے, کسی نے پوچھا, کوئی سلیکشن کمیٹی نہیں ہے. انضمام الحق صاحب چیف سلیکٹر ہیں, لیجنڈری پلیئر ہیں. اب ایک بندہ پورے ورلڈ کپ کی ٹیم بنا رہا ہے, کسی سے مشورہ نہیں, کسی سے مشاورت نہیں, کوئی ٹیم نہیں, 3-4 کا پینل ہوئے, ان سے ڈسکس کریں, ڈفرنٹ جگہوں پہ جائیں. وہ اکیلا ہی بادشاہ سلامت, تو پھر ذمہ داری لینا ہار رہے ہیں, تو ان کا بیان بھی نہیں آیا. وہ کسی تبلیغ پہ گئے ہوں گے, کسی جماعت پہ گئے ہوں گے, وہ تو یہ آتا ہے نا میں فیملی بزی ہوں, سب سے اچھا جواب آ جاتا ہے. تو پھر ایسی ہمیں خوشی تب ہوگی اگر آپ بادشاہ سلامت ہیں, چھوٹا سا ٹویٹ کر دیں گے. ٹویٹ بڑا کھیلا جاتا ہے نا, سامنے کیمرے کے سامنے آنا پھر مشکل ہو جاتی ہے. جب سلیکٹر نہیں ہوتے پھر کانٹریکٹ مانگتے ہیں, میں نے ہوتے بعد ہو. ابھی یہاں پہ ہے کہ وہ ایک چھوٹا سا کر دیتے, نو پرابلم, ایز اے چیف سلیکٹر ہار گئے, نو پرابلم, کمن بوائز, اگلے میچ کے لیے جان پکڑو, وی آر ود یو, موٹیویٹ کریں. پازیٹیوٹی ہے, پازیٹیو وائبز آئیں. سن کھیس لے کے ستے ہیں, وہ والا حساب ہے. اگر آپ بنے ہیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کا رزق ہے, آپ 20 سے 25 لاکھ پر منتھ لے رہے ہیں, تو اس میں سے آپ انصاف کریں نا. وہی نا, پتہ تو چلے نا کہ جناب آپ اچھی ذمہ داری, رسپانسبلٹی اپنی اچیو کر رہے ہیں. اسٹیٹمنٹ دے دیں, موٹیویٹ کر دیں کہ یار کوئی بات نہیں, ہار جیت گیم کا حصہ ہے, وہ بھی نہیں آتا. اور جب آپ پی سی بی کانٹریکٹ میں نہیں ہوتے, کسی ٹی وی پہ بیٹھ جاتے ہیں, تب آپ فر بول رہے ہوتے ہیں, یہ غلط ہے وہ غلط ہے. اس لیے آپ نے بڑی اعلیٰ بات کی ہے کہ سلیکشن پھر ذمہ داری لینا, بالکل ہر چیز پلیئر پہ کیوں. ایگزیکٹلی, کہ ہم صرف پھر کہہ رہے ہوتے ہیں جناب بابر اعظم چل جائے, محمد رضوان چل جائے, چچا صاحب چل جائیں, افتخار صاحب چل جائیں. ہم یہ کیوں نہیں دیکھتے کہ ہمارے پاس مڈل آرڈر اور لوور مڈل آرڈر میں نہیں ہے جو نہیں چل رہے ہیں. ہم شاداب پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ کب وہ پچ کرے گا, کب وہ جو ہے نا وہ چلے گا. سلیکٹر نے اسپنر کیوں نہیں دیا ہمیں پراپر اسپنر کیوں نہیں دیا. انڈیا میں میچ ہو رہے ہیں اور ہمارے پاس پراپر اسپنر نہیں ہے کہ جس پہ ہم کہہ سکیں یار ہمارا پراپر اسپنر جو ہے, لائک سکلین اسٹارک, لائک سید اجمل, مشی جیسے بولر کہ جی ہمارا پکا اسپنر ہے. یہ پہلے ہماری پوری, جب میں بھی اسٹوڈنٹ تھا, اسکول ٹائم تھا, ہمیں بالنگ آرڈر زبانی یاد ہوتا تھا کہ پہلے یہ آئے گا, پھر یہ آئے گا, پھر شکی آئے گا, پھر یہ بالنگ چینج پہ آ جائے گا. اب وہ چیز نظر نہیں آ رہی کہ وہ چیز ہمارے پاس ہے نہیں. جب مرضی جس کو مرضی لے آؤ, یہ نہیں پتا نواز آؤٹ ہی نہیں کر کے دے رہا, شاداب آؤٹ ہی نہیں کر کے دے رہا, تو ذمہ داری کس پہ آ جاتی ہے, فاسٹ بالرز پہ. پھر ان سے ایکسپیکٹیشن آ جاتی ہے یار یہ آؤٹ نہیں کر رہے, یہ نہیں پتا کہ خلا کس نے پورا کرنا ہے, کہ ان کو اسپنر سپورٹ نہیں کر رہے, ان کو ریسٹ نہیں مل رہا, ان کو بیچ میں بھی بال کرنے پڑ رہے ہیں, ان کو سیکنڈ لاسٹ پہ بھی بال کرنے پڑ رہے ہیں, ورنہ ہوتا شروع میں, مڈل میں اور لاسٹ میں. اب ان کو یہ نہیں پتا, ہر وقت ریڈی ہیں یار شاید ابھی بال کرنے پڑ جائے. میں ٹھیک ہوں, پروفیشنل کے لیے ہر وقت ریڈی ہیں, لیکن اسپنر کی سپورٹ ہوئے گی تو پھر آپ فاسٹ بالر بھی اپنا رول پراپر پلے کریں گے. تو یہ ہے کہ جی اس لیے میں چیف سلیکٹر سے کہا کہ بھائی جان آپ نے اسپنر کیوں نہیں دیا. کیا پاکستان پورے میں اسپنر نہیں ہے؟ ٹرافی ہو رہی ہے پاکستان میں 25 کروڑ عوام ہے, 24 کروڑ کرکٹ کھیل رہی ہے. آپ گھر سے نکلے تو صحیح, اے سی سے باہر نکلیں, گراؤنڈوں میں جائیں, اپنے جو آپ کو جاب ملے اسے آنیسٹی کریں. موجود ہے پاکستان میں ٹیلنٹ نہیں ہے پاکستان کے پاس, جبکہ یہ ماڈرن کرکٹ ہو گئی ہے, سب کچھ ہے, اس کو صرف پالش کرنے کی ضرورت ہے, نتھنگ ایلس. مطلب آپ کو لگتا ہے کہ
सियासत है हमारे इसके अंदर भी कि नेपोटिज्म है? नहीं, नेपोटिज्म एंड फेवरिज्म हैड डिस्ट्रॉयड आवर क्रिकेट, ये मैं ओपनली कहूंगा। रियली? फेवरिज्म एंड नेपोटिज्म? नेपोटिज्म आपके सामने इधर रिश्तेदारी खेल रही है, दामाद भतीजे बनेवे खेल रहे हैं, भाई खेल रहे हैं। आप मुझे बताएं ना उसके बाद कौन से जो प्लेयर हैं रिजवान बाबर के अलावा, माफ़ी चाहता हूँ, मुझे वो प्लेयर बता दें कि जिसको कोई लोग जानते हुए, किसी को ये नहीं पता कि हमारा ओपनर कौन है, किसने खेलना किसने नहीं खेलना। वरना तो पाकिस्तान की टीम ऐसी टीम होती थी पूरी 11 की 11 सबको याद होते थे, बाहर बैठने वालों को पता होता था कि कौन बाहर बैठा हुआ है, किस ऑर्डर में आना है किसी ने। तो उसके लिए ये उनको भी अपने गिरेबान में झांकना चाहिए कि जो खेलने के वजन अगर हम आ गए हैं, जैसे कहते हैं कारपोरोना जहाज के भी खुआना है, रोक के भी खुआना है। अब आप वर्ल्ड कप खेलने चले तो गए हैं तो भाईजान अपना नाम बना लें। आप ऐसा परफॉर्म पाकिस्तान के लिए कर दें कि सारे बोलने वाले चुप हो जाए और आपकी बल्ले बल्ले हो जाए कि यार आपने पाकिस्तान को मैच जिताया, आपके पास गोल्डन चांस है। लेकिन यहाँ पे जिसने टीम बनाई है उससे पूछें कि भाई स्पिनर क्यों नहीं दिया। वही ना, जिम्मेदारी फिर सिलेक्शन टीम पर आ जाती है, सिलेक्टर पर आ जाती है कि भाई आपने जब टीम बना रहे थे तो आपके बैक ऑफ द माइंड क्या चीजें चल रही थी, आप क्या सोच के टीम बना रहे थे कि हम वर्ल्ड कप खेलने जा रहे हैं। वर्ल्ड कप ये हर साल या हर महीने नहीं आता वर्ल्ड कप, 3 साल बाद हमने वर्ल्ड कप खेलने जाना होता है। तो उसमें भी अगर हमारी अच्छी टीम ही नहीं होगी, अच्छी परफॉर्मेंस ही नहीं होगी तो हम क्या ही कर पाएंगे, किसके खिलाफ क्या ही खेल पाएंगे। अच्छा, लास्ट पे काशिफ साहब ये आपसे पूछना चाहूंगी कि आज ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ है तो किस तरह की स्ट्रेटजी बना के लास्ट पे के हमें जाना चाहिए, मैदान में उतरना चाहिए कि कम वसाइल में किस तरह की स्ट्रेटजी हमें बनानी चाहिए? पहले बैटिंग करनी चाहिए, बॉलिंग करनी चाहिए और क्या करना चाहिए? पहले बैटिंग करें। बैंगलोर मैच चिन्नास्वामी स्टेडियम मैच है और ऑस्ट्रेलिया की पिच को भी मद्देनजर रखते हुए ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग को भी, ठीक है, तो आंखें बंद करके पहले टॉस जीतें और कहें कि बैट फर्स्ट, बैटिंग करें और 300 से 325 के दरमियान रन करें। 300 एग्जैक्टली इंडिया में मुश्किल है। ओह यस, आप देखें ना, देखने को जिनको नहीं पता बता दूं, पहले एक बॉल लगता था, उसके बाद रिवर्स स्विंग होना शुरू हो जाता था। फिर गौरव ने प्लान बनाया ना कि यार पाकिस्तानी को कैसे पकड़ना है। अब एक मैच पे 2 बॉल लगते हैं, एक ओवर होता है तो अंपायर को बॉल पकड़ा देता है, दूसरा अंपायर उस बॉल को बॉल पकड़ाता है। अब 25-25 ओवर होने एक एंड से, तो बॉल ने तो पुराना होना ही नहीं है जी। तो बॉल पुराना नहीं होएगा, नए बॉल को जोर से चलता है, वो ट्रैवल बहुत करता है। तो 300 350 इसीलिए हो रहे हैं रन। और साउथ अफ्रीका ने 400 क्यों किया? बॉल ने पुराना होना ही नहीं है, ब्रेक होना ही नहीं है जितना होना चाहिए जी। वो आपके सामने है कि सब कुछ खुले, कहते नहीं पहली पर्चा आउट हो चुका है, पहली पर्चा आउट हो गया, रिवर्स स्विंग होना नहीं है, ठीक है, रात को ड्यू ड्रॉप से स्पिन होना नहीं, स्किड होना है। तो बैट्समैन तो पहले खुशकिस्मत है कि बैटिंग पैराडाइज है यार, बल्ले पे बॉल आना ही आना है, बस फोकस करना है, मेंटली स्ट्रांग होना जरूरी है। आपको पता हो कि किस टाइम पे मैंने क्या करना है, कैलकुलेटिव क्रिकेट खेलें और यकीन माने कि ऐसी बॉलिंग पर तो मजा आता है रन्स करने का जब आपके बैट पे बॉल आना है, कहीं चीचे मीचे नहीं आने, स्लो बॉल नहीं आने, पता है कि 150 वाला बॉल आएगा, इधर से 140 वाला आना है, आप उसके लिए तैयार रहें। ये आराम से 300 से 325 के दरमियान करें, 350 भी कर सकते हैं अगर हमारे अगर भतीजा जी अगर लंबा रन कर जाएं, क्योंकि भतीजे का प्रॉब्लम ये है इमाम का कि वो स्ट्राइक रोटेट नहीं करता, जिसकी वजह से आई डोंट लाइक हिम टू बी वेरी ऑनेस्ट। मैं प्लेयर उसको मानता हूँ एज ए स्टूडेंट ऑफ क्रिकेट जो स्ट्राइक रोटेट करे। आप 4 बॉल ज़ाया करके 5वीं पे चौका लगाते हैं, 4 बॉल तो ज़ाया हो गए और वो कहते जी मैंने 5 बॉल पे 4 कर दिया। और मामा 4 बॉल ज़ाया भी थे कीते ने। पावर प्ले है, 10 ओवर का पावर प्ले, फिर 5 ओवर का, फिर 5 ओवर का, अगर 15 ओवर में 100 रन चाहिए। अच्छा चलिए इमाम की आप बात कर ही रहे हैं, लास्ट पे फिर मैं वो भी ले लेती हूँ क्वेश्चन आपसे। जो पिछले दफा हुआ है कि उनको आउट किया है कोई मंत्र शंतर पढ़ के, वो बॉलर ने जो आउट किया, वाकई ऐसे होता है? मंत्र करते हैं, मंत्र नहीं, मंत्र पढ़े जाते हैं, पता नहीं उन्होंने दुआ की है, कोई फूंक मारी है उसने वो बॉल के ऊपर, नहीं फूंक मारी जाती है सोने आते आपने तवीज पहने होंगे यार, तानू नजर ना लग जाए। मैं तो कहूँगा जी तवीज़ होते हैं प्लेयर पे, तवीज़ होएगा बाबर पे हो सकता है, रिजवान पे हो सकता है। अब इमाम पे किसी ने तवीज़ कराया तो वो शायद शादी के लिए कराया कि मेरा रिश्तेदार हो जाए, क्रिकेट पे नहीं उस पर तवीज़ हो सकता, अल्लाह माज़रत के साथ। ठीक है जी, आज का जो मैच है वो हम अच्छा खेल सकते हैं, अच्छी जनाब रन्स भी बना सकते हैं, अच्छा स्कोर कर सकते हैं अगर हम अच्छा खेलें और अगर पहले बैटिंग करें तो। काशिफ भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद थे, स्पोर्ट्स एनालिस्ट है। काशिफ साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर और आज का जितनी भी हमारी गुफ्तगू रही है क्रिकेट से रिलेटेड जनाब, उम्मीद हम यही करेंगे कि हमारे जो प्लेयर्स हैं आज अच्छा परफॉर्म करें और आज का मैच हम इंशाल्लाह जीतेंगे। और यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ बात कर लेते हैं सेहत के हवाले से। और दुनिया भर में आज कमज़ोर हड्डियों की बीमारी का आलमी दिन मनाया जा रहा है। और इस साल 2023 वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे की जो थीम है वो है बेहतर हड्डियों की तामीर, और जिसका मकसद हड्डियों के लिए सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी की रहनुमाई की अहमियत को मजबूत हड्डियों और फ्रैक्चर से पाक मुस्तकबिल की बुनियाद बनाना है। ऑस्टियोपोरोसिस यानी हड्डियों का भुरभुरापन एक ऐसी बीमारी है जिसमें इंसानी जिस्म की जो हड्डियां हैं वो कमज़ोर होकर मुड़ने लगती हैं और उनके टूटने का जो ख़तरा है वो कई गुना बढ़ जाता है। और एक रिसर्च के मुताबिक दुनिया भर में दिल के अमराज के बाद ऑस्टियोपोरोसिस दूसरे नंबर पर तेज़ी से फैलने वाली बीमारी। और हड्डियों की कमज़ोरी और भुरभुरेपन की जो मसला है ये मर्दों के मुकाबले में औरतों में 40% से भी ज़्यादा पाया जाता है। और लम्हा फ़िक्रिया ये है कि कुछ अर्सा पहले तक ये बीमारी सिर्फ मुअम्मर अफराद में पाई जाती थी, लेकिन अब नौजवानों में भी ऑस्टियोपोरोसिस के जो ख़तरात हैं वो बढ़ना शुरू हो गए हैं। तो आज हम इस हवाले से ख़ास तौर पर बात करेंगे कि ऑस्टियोपोरोसिस से किस तरह बचा जा सकता है, हड्डियों को किस तरह मजबूत किया जा सकता है, कौन कौन सी इसकी अलामात हो सकती हैं, साइंस एंड सिम्टम्स पर बात करेंगे। और डाइट कितना अहम रोल प्ले करती है इसके अंदर, डाइटरी मोडिफिकेशन किस तरह की होनी चाहिए हमारी जो हड्डियों को मजबूत करे। तो इस पर बात करने के लिए हमारे साथ आज दो गेस्ट मौजूद हैं इन स्टूडियोज़ में। मोइना बेग हमारे साथ मौजूद है जो कि क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट एंड डाइटिशियन है। मोइना, आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? मैं ठीक, आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है प्रोफेसर फैसल मसूद साहब हैं, इंचार्ज शोबा हड्डी और जोड़ यूनिट 2 म्यो हॉस्पिटल से इनका ताल्लुक़ है और विजिटिंग ऑर्थोपेडिक सर्जन है हक हॉस्पिटल में, और गुज़श्ता 16 साल से जनाब इस शोबे से ये मुंसलिक हैं। तो डॉक्टर साहब, आपको भी वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी मच फाइन, थैंक यू। सबसे पहले डॉक्टर साहब आप ही से जानना चाहूँगी कि वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे आज मनाया जा रहा है और ये बीमारी जो बढ़ती जा रही है, दिन ब दिन इसमें इजाफा होता जा रहा है, तो ये है क्या ऑस्टियोपोरोसिस और इसको किस तरह एलैबोरेट करेंगे और इसकी अहमियत के हवाले से बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मशकूर हूँ कि लाहौर न्यूज़ ने इस अवामी अहमियत के हामिल प्रोग्राम के लिए मुझे बुलाया। ऑस्टियोपोरोसिस जिसकी अहमियत को उजागर करने के लिए WHO ने वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे 20 अक्टूबर को, ये पहली दफ़ा इंग्लैंड में 1996 में इंटरनेशनल ऑस्टियोपोरोसिस सोसाइटी ने इसको डिक्लेयर किया, और फिर 1997 में WHO ने अपने इसे मंशूर में शामिल कर लिया। और देखा ये गया कि जैसे आपने बताया कि दुनिया में एवरेज 90 लाख के करीब फ्रैक्चर्स होते हैं जो ऑस्टियोपोरोसिस से होते हैं जी। और उनका इलाज मुश्किल भी होता है और उसमें पेचीदगी की शरह आम फ्रैक्चर की निस्बत ज़्यादा होती है, और बहुत सारे लोग इस अमल के दौरान इस वजह से और इलाज के दौरान अपनी जान से भी हाथ धो बैठ सकते हैं। तो इसकी अहमियत तो बहुत ज़्यादा है और इसको साइलेंट किलर कहा जाता है, बिकॉज इसकी पहली अलामत बाज़ दफ़ा अदर दैन कुबड़ापन के या कोई हड्डियों की छोटी मोटी अलामत के अलावा जो पहली अलामत आती है वो फ्रैक्चर है, यानी बीमारी अपना काम कर चुकी होती है। तो इसलिए इस दिन की अहमियत और इस मसले की जो आम इंसान की ज़िंदगी के ऊपर जो असरात हैं, ख़ास तौर पे हमारी ख़वातीन के ऊपर, इसकी अहमियत से हमें कोई इसमें दूसरी राय नहीं है। तो ये बहुत ही अवामी अहमियत का हामिल जो है ये टॉपिक है, और जितनी अवेयरनेस इसके हवाले से हमें देनी चाहिए वो हम देंगे आज के इस प्रोग्राम में भी, इस टॉपिक में भी, और वक्तन फ़वक्तन इस पर बात भी हम करते रहेंगे। अच्छा मोइना, जैसे मैंने बात की हमारी डाइट कितनी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इस तरह के सारे सिनेरियो में, ख़ासतौर पर अगर ऑस्टियोपोरोसिस की बात कर ली जाए और ख़वातीन में ये मसला ज़्यादा है, हड्डियों का भुरभुरापन, हड्डियाँ दर्द होती हैं। सबसे पहले तो दर्द आ जाती है ना हड्डियों में, जोड़ों में दर्द शुरू हो जाती है, फिर उसके बाद फ्रैक्चर होना शुरू हो जाती है, आवाज़ें आती हैं हड्डियों से। तो हड्डियों को मजबूत करने के लिए किस तरह की हमें डाइट लेनी चाहिए? मुनीबा, बड़ा इंपॉर्टेंट ये मसला है क्योंकि आपने जिस तरह बताया कि इसकी रेशो बढ़ रही है, और ये वो बीमारी है जो एक से दूसरे को नहीं लग सकती लेकिन बढ़ रही है क्योंकि हमारी लाइफस्टाइल में ऐसी चेंजेस आ गई हैं कि हम उस तरह से अपनी हेल्थ का ख्याल नहीं रख रहे। अब होता ये, जिस तरह आपने बात की कि वुमेन में परसेंटेज ज़्यादा है, तो आफ्टर 40 आप समझें कि 1 in 5 मेन में और 1 in 3 वुमेन में ऑस्टियोपोरोसिस के चांसेस बढ़ जाते हैं। वुमेन में इसलिए जहन में रखें कि एक हार्मोन एस्ट्रोजन जिस तरह कम होता जाता है तो हड्डियाँ मज़ीद वीक होती जाती हैं। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ शुरू होती है, जब हम हड्डियों का पीक बोन मास, यानी जब हमारी मैक्सिमम
बनने की एज है ना, उसमें हम बच्चों को उस तरह से कैल्शियम और विटामिन डी नहीं दे रहे। अच्छा, अब 14 से 18 उम्र तक पीक बोन मैस अचीव हो जाता है, यानी हमारी हड्डी की एक डेंसिटी बन जाती है। ओके। तो उस एज तक हम बच्चों को एक तो कैल्शियम नहीं दे रहे, विटामिन डी नहीं दे रहे, और थर्डली ना एक्सरसाइज की कमी, क्योंकि जब तक आपकी बोन्स वो वेट बेयरिंग एक्सरसाइज नहीं ना करती तो वो एक्टिविटी नहीं होती जिससे बोन आपकी स्ट्रांग होती है। तो ये वो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस हैं जो हमने अपनी डाइट में ख़राब कर ली हैं। उससे क्या होता है, उतना अच्छा अपने जेनेटिक पोटेंशियल तक एक तो हाइट नहीं जाती। अब एक रिसर्च ने बताया कि 40% बच्चे ना वैसे ही स्टंटेड हैं, उनकी हाइट छोटी है, हाइट नहीं बढ़ती है उनकी। ट्रू। तो फिर वीक हड्डियां हैं, तो वो 48 से पहले ही आपने देखा होगा क्वालिटी ऑफ लाइफ ख़राब होने लग जाती है लोगों की, चला नहीं जा रहा, बेंडिंग होना शुरू हो गई है, छोटी सी कोई गिरे हैं तो फ्रैक्चर हो गया। हाँ। लेकिन क्या आप कहेंगी कि जैसे आपने कहा कि 14 से 18 साल, इस दौरान के अंदर बच्चों को किस तरह की डाइट देनी चाहिए? क्योंकि कहा जाता है कि अच्छा हड्डियों में कोई मसला है तो कैल्शियम, लैक ऑफ कैल्शियम होगा, कैल्शियम की गोलियां खा लो, दूध दही पी लो, डेयरी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कर लो, तो किस तरह की डाइट देनी चाहिए फिर बच्चों को? 14 से 18 मैंने आपको ना लिमिट बताई है कि इसके बाद इस तक हमें मैक्सिमम ख्याल रखना चाहिए। ठीक है। तो जिस तरह इस उम्र तक आपको जिस बिल्कुल छोटे बच्चों में 700 मिलीग्राम पर डे, फिर 4 से 8 साल में 1000 मिलीग्राम, फिर 1300 मिलीग्राम, जितना आपको पर डे चाहिए ना वो आपने डेली टू डेली लेना है ताकि डेफिशिएंसी क्रिएट ना हो। उसका आसान हल ये है, हम पेशेंट्स को याद कराते होते हैं कि 1 कप ऑफ मिल्क में 300 मिलीग्राम कैल्शियम है। ठीक है। तो या तो आपको वो 4 दफ़ा लेना पड़ रहा है दिन में, या आपको जिस तरह योगर्ट हो गया, चीज़ हो गया, आलमंड्स हो गए, इस तरह की चीज़ें ऐड करें और अपना डे की रिक्वायरमेंट पूरी करें। सप्लीमेंट्स पे तब जाएं जब कोई डेफिशिएंसी हो जाए, कमी हो जाए, फिर हम सब पहले खुराक से, अपनी डाइट से जनाब उन डेफिशिएंसीज को पूरा करने की कोशिश करें। अच्छा डॉक्टर साहब, इसकी साइंस एंड सिम्टम्स क्या हो सकते हैं? मतलब एक तो भुरभुरापन है, दूसरा बहुत सी ख़वातीन कहती हैं जी हमारी हड्डियों से आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं, दर्द होते हैं हमारे घुटने, हमारे टखने, हमारी ये जो रेस्ट होती है ये भी, तो क्या ये भी साइंस एंड सिम्टम्स में आ जाता है? और बकाया इसके साइंस एंड सिम्टम्स देखिए, एक तो इससे हड्डियां मुतासर होती हैं डायरेक्ट, और वो तमाम जो हड्डियों के जो ज़िंदगी में रोल है वो भी मुतासर होते हैं। मसलन जोड़ हड्डियों से बनते हैं, तो आर्थराइटिस के चांसेस बढ़ जाते हैं। फिर जैसे कह रही थी ये कि पीक बोन मैस हम अचीव करते हैं, पीक बोन मैस 20 साल तक आप कर सकते हैं। 30 साल तक उसमें थोड़ी बहुत बेहतरी आती है, 30 साल के बाद इसने कम होना ही होना है। तो मैं ये कहता हूँ कि पीक बोन मैस एक बैंक बैलेंस की तरह है। द स्ट्रॉन्गर यू हैव द बैंक बैलेंस, द बेटर यू कैन कंज्यूम इन योर ओल्ड एज। तो जितना, बल्कि ऑस्टियोपोरोसिस में अगर कहा जाए, हम आगे प्रोग्राम में चल के इस पे बात करेंगे कि इसको हम प्रिवेंट करें तो यही इसकी बेस्ट ट्रीटमेंट है। एंड यही वजह है कि इन्होंने जो उजागर किया है खुराक, इसमें मैं एक बुनियादी चीज़ ऐड करूँगा। हम अब न्यूट्रिशन से फूड की तरफ चलेंगे। न्यूट्रिशन ग़िज़ा को कहते हैं और फूड खुराक को कहते हैं। जो चीज़ इंसानी सेहत के लिए फ़ायदेमंद है वो ग़िज़ा है, और जो खाई जा सकती है वो खुराक है। वो हम हर चीज़ जो खाई जा सकती है, जिसका टेस्ट है, उसको खा जाते हैं। जिसमें ड्रिंक्स आ गए और जंक्स आ गई। लेकिन आज जैसे देसी घी है, हमारे बहुत सारे बच्चे हैं उससे दूर हो गए। दूर हो गए। आप किसी को देसी मुर्ग खिलाएं, उससे नहीं चबाया जाएगा। तो हमने अपनी लाइफस्टाइल को इस तरह चेंज कर लिया। फिर हमारे बैठने के अवामिल बहुत ज़्यादा आ गए हैं। अब हमारे बच्चे गेम्स खेलते हैं तो कंप्यूटर और इन पे आईपैड्स पे खेलते हैं, तो उनकी फिजिकल एक्टिविटी नहीं रही। तो आप बहुत ज़्यादा वुलनरेबल हैं, क्योंकि आपका बोन मैस जब नहीं डेवलप होगा बज़रिया खुराक, बज़रिया हेल्दी लाइफस्टाइल और खेल कूद, जो कि बच्चों के लिए ज़रूरी है, ख़ास तौर पे फीमेल्स में, तो फिर वो कुदरती अवामिल के रहमो करम पे आ जाते हैं, जिसमें हार्मोन्स बंद होने से, मीनोपॉज जो होता है उससे, और एज के हिसाब से जो अल्लाह का एक निज़ाम है उसमें हमने सब ने होना है, तो उसमें आपकी हड्डियाँ जल्दी भुरे भुरेपन का शिकार हो सकती हैं। तो इसकी अलामत में से अमूमन ये गैर मुबहम सी हड्डियों की दर्दें, कुबड़ापन जिसे कहते हैं, तन सूखा, कुबड़ापन, ये चीज़ें आ जाती हैं। और एक और चीज़ है इसके साथ साथ, जो ऑस्टियोपोरोसिस है, इसके साथ एक और चीज़ होती है सार्कोपीनिया, कि आपका बोन मैस के साथ मसल मैस भी कम हो जाता है। और ज़्यादातर बॉडी जो है ना, इट इज़ ऑल लेफ्ट विद ए फैटी मैस। और हम देखने में हमारी ख़वातीन बहुत हेल्दी लगेंगी, लेकिन एक्चुअली वो कहेंगे डॉक्टर साहब मैं सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकती। तो मैं उन्हें कहता हूँ कि आपने तो वेट कैरी किया हुआ है, यू कैन नॉट कैरी ए वेट। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हमारी हड्डियाँ अगर मजबूत रहेंगी तो हमारे जोड़ रहेंगे। अलामत में से अमूमन फ्रैक्चर पहली अलामत होती है। 3 जगहों पे ये फ्रैक्चर होता है। कलाई का फ्रैक्चर, उसके बाद कूल्हे का फ्रैक्चर और स्पाइन की हड्डी का फ्रैक्चर होता है।
ہماری ینگر ایج میں ہم جب گرتے ہیں تو ہم ہاتھوں پہ لینڈ کرتے ہیں تو ہمارا ڈسٹل ریڈیس فریکچر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور اولڈ ایج میں جب ہم نہیں ہوتے تو ہم لینڈ کرتے ہیں بٹکس پہ تو ہمارے ہپ کے فریکچر ہوتے ہیں. اور جو ہمارے موہرے ہیں ان میں بیٹھنے سے ہی اتنا پریشر آتا ہے کہ اگر ہڈی مضبوط نہیں ہے تو وہ اسپنج کی طرح پچک جائے گی اور ہمارا کبڑا پن یا ہماری وڈوز ہمپ اسے کہتے ہیں وہ نکل آتا ہے. تو یہ بہت کم علامات ہیں اس کی وجہ سے اس کے بارے میں آگاہی زیادہ اہم ہے بنسبت اس کی تشخیص کی جا سکتی ہے کہ پریونٹ کر سکتے ہیں آپ اس کو پہلے ارلی ڈائگنوز کریں تاکہ اس کا علاج جو ہے نا اس کو بہتر بنایا جا سکے. اچھا جیسے معینہ ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ 30 کے بعد جو آپ نے وہ جو اپنا اسٹور کیا ہوا ہے وہ آپ کا یوز ہونا ہی ہونا ہے اور وہ کم ہونا ہے, تو 30 یا 35 کے ابو جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں انہیں کیا کہیں گی کہ وہ کس طرح کی اپنی ڈائٹ میں کون کون سی چیزیں جو ہے نا انکلوڈ کریں ڈیلی خاص طور پر, بیکاز اب وہ اس طرح ایکسرسائز بھی نہیں کر سکتی. اگر خواتین کی بات کر لی جائے ان کے پاس ٹائم بھی نہیں ہوتا, گھر میں اتنا انوالو ہوتی ہے تو وہ پھر اپنی ڈائٹ کا بھی خیال نہیں رکھتی ہے اور پھر وہ دردیں لے کے بیٹھی رہتی ہے. مطلب ہمارے گھروں میں بھی مائیں یہی ہوتی ہیں جی کچھ کھانا پینا نہیں ہے, ڈیری پروڈکٹس کا استعمال نہیں کرنا, پھر دردیں لے کے بیٹھ جاتی ہیں. 2-3 جو ہے نا کامن مسئلے, جیسے ایک تو ہم پریونشن کی طرف نہیں جاتے کہ نا ہمیں کیونکہ اس کی کوئی ٹریکنگ شاید مشکل ہوتی ہے. ہم پریونٹ اگر کرتے رہیں اور ڈیلی بیسس پہ ہر نیوٹرینٹ کا RDA بنا ہوا ہے, ریکمینڈیڈ ڈیلی الاؤنس, یعنی کہ آپ نے ڈیلی لینا ہے تاکہ آپ بچ سکیں گے. اگر ہم پریونشن کی طرف جائیں اور ڈیلی وہ چیزیں لیتے رہیں تو کسی کا اب نا ہمارا مائنڈ سیٹ یہ بن گیا کہ پریونٹ نہیں کرتے, لیکن جب کوئی مسئلہ ہو جائے پھر ہمیں فٹافٹ اس کا ٹریٹمنٹ چاہیے ہوتا ہے, جلدی ریکور ہو جائے, ہمیں سپلیمنٹ لکھ دیں, ہماری کچھ دیر میں ہی دردیں ختم ہو جائیں. تو پریونشن از دا کی. سب سے پہلے تو پریونٹ کریں تاکہ آپ کو مسئلہ آئے ہی نہ. جب مسئلہ آ جاتا ہے پھر آپ کو ہارش تھراپی کرنی پڑتی ہے اور اس کا جو ہے نا آپ کو فائدہ بھی لیٹ نظر آتا ہے. پھر ایکسرسائز کے لیے اس لیے ٹائم نکالیں, بہت کم ٹرینڈ ہے خاص طور پہ وومن میں کہ وہ کوئی بھی کریں, صرف 20 منٹ دن میں نکالیں. اب تو ہوم بیسڈ آپ کو یوگا, ایروبکس, واک, اینی تھنگ جو آپ کو سوٹ کرے ضرور کریں. ایک تو یہ کہ آپ کی بونز کے لیے سب سے زیادہ ضروری چیز ہے. پھر کچھ ایسا ہوا ہے کہ ویٹ لاس کے چکر میں نا انہوں نے جیسا ملک لینا بالکل بند کر دیا ہے, یعنی ہر اچھی چیز کو نا ٹیبو بنا کے کہ یہ ویٹ زیادہ کرے گی, ہم بالکل ہی انٹیک نہیں کر رہے. حالانکہ ملک کی امپورٹنس جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. اچھا ایک کمپلیٹ ڈائٹ ہے, آپ نے دیکھا ہے نیو بورن سے شروع ہوتا ہے اور اولڈر ایج تک اس کی امپورٹنس رہتی ہے کیونکہ اس کی کمپوزیشن ایسی ہے جو ہماری بونز کے لیے آئیڈیل ہے. تو 30 ابو میری ریکمنڈیشن یہی ہے کہ ڈیلی الاؤنس پورا کریں. 30 ابو بھی ہمارا 1300 ملی گرام کیلشیم پر ڈے ہمیں چاہیے. پھر سیکنڈلی وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی بہت کامن ہے کیونکہ ایک تو ہمارے ایشینز میں ویسے بھی ہمارا سن ایکسپوجر اور سارا سے, تو اگر آپ کو وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی ہے تو اس کی پراپر سپلیمنٹیشن کر لیں. وہ فوڈس میں ملتا بھی ہے جیسے فیٹی فش ہے, لیکن ہمارا بہت کم سیزن آتا ہے. کچھ سیڈز میں اویلیبل ہے, لیکن اگر آپ کو لگتا ہے اس کی ڈیفیشینٹ ہے تو اس کی سپلیمنٹیشن ہو سکتی ہے. ادروائز اپنی ڈائٹ کو ویل بیلنسڈ کریں تاکہ یہ آسٹیوپروسس سے بھی بچیں, باقی مسئلوں سے بھی بچیں. تو ہر کمپوننٹ جب تک ڈیلی بیسس پہ جاتا جائے گا آپ کو انشاءاللہ ڈیفیشنسی. لیکن جس طرح آپ نے فش کی بات کی ہے معینہ, ہمارے یہاں پہ ایک یہ بھی میتھ ہے نا کہ فش ہم نے صرف سردیوں میں کھانی ہے, یا جو ڈرائی نٹس ہیں وہ ہم نے صرف سردیوں میں کھانے ہیں, پورا سال ہم نے کھانے نہیں ہے. تو یہ بھی ہماری ہے کہ ہم نے سردیوں میں ان چیزوں کا, یہ گرم غذائیں جنہیں کہا جاتا ہے, ہم نے اس کا استعمال کرنا ہے. یہ جو گرم سرد تاثیر ہے نا اس لیے ہمیں بہت تنگ کیا ہوا ہے اس نے, یہ اس کی گرم تاثیر ہے تو اس کی سرد تاثیر ہے. تو کیا کرنا چاہیے پھر, مطلب 12 مہینے کھا سکتے ہیں ہم فش اور یہ ڈرائی نٹس وغیرہ؟ 12 مہینے تو نہیں, کچھ ایسا ہوتا ہے جس طرح فش کے بھی اس کے اکارڈنگلی کہ کچھ بریڈز کا وہ ایسا ہوتا ہے کہ بریڈنگ سیزن ہے اس میں آپ نہیں لے سکتے. جو آپ کو سوٹ کر رہا ہے وہ آپ ضرور, گرمی سردی کا ایشو نہیں ہے, آپ بس اس کو ایسے فارم میں لیں جو آپ کو فیٹ انہیلدی نہ دے. ہم تو اتنی ڈیپ فرائڈ فش لیتے ہیں کہ وہ جو اس بیچاری میں اومیگا 3 ہے وہ تو کیا ہی مل رہا ہے, ہمیں ٹرانس فیٹس اس سے سارے مل جاتے ہیں. تو اور سیڈز کا استعمال تو آپ 12 مہینے کر سکتے ہیں. سیڈز میں کون سے سیڈز آ سکتے ہیں جو زیادہ اچھے ہیں؟ سن فلاور سیڈز, پمپکن سیڈز, ان سب کی کمپوزیشن بڑی ہیلدی ہے, فیٹس کی بھی ہے. ہاں, ڈرائی فروٹس کا استعمال کر سکتے ہیں, نٹس ایزیلی استعمال کر سکتے ہیں. لیکن ڈیری پروڈکٹس میں کئی سب سے اچھی بایو اویلیبلٹی کیلشیم کی, یعنی ہم جب لے لیتے ہیں تو وہ کتنا باڈی میں ایبزارب ہوتا ہے, وہ سب سے زیادہ ڈیری پروڈکٹس کا ہے کیلشیم کے لیے. تو ڈیری میں ہمارے پاس ملک, یوگرٹ بہت اچھا ہے, ویسے بھی اسٹمک صحیح رہتا ہے. چیز کی کچھ ٹائپس جو آپ کو سوٹ کریں, ہم تو بالکل پنیر نہیں لیتے. ہماری دنیا بھر میں جو نمبر 1 سورس ہے نا وہ پنیر ہے کہ وہاں سے ہمیں کیلشیم آپ کی لے سکتے. لیکن ہماری پتہ ہے کہ ہمارے گھر میں بھی پریکٹس ہو رہی ہوتی ہے معینہ اور ڈاکٹر صاحب, کہ ہماری مائیں کہتی ہیں جی
ਤੁਸੀਂ ਜਵਾਨ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਖਾਣ ਦੀ, ਸਾਨੂੰ नहीं है, मतलब इवन दो कि उन्हें इस एज में ज्यादा जरूरत होती है खाने की, हाँ उनको ये ज्यादा जरूरत होती है सारी चीजें खाने की, वो अपने जवान बच्चों को दे रही होती है कि नहीं ये आप लोग खाओ, आपको जरूरत है, हालांकि उन बच्चों को इतना नहीं जरूरत होती है, आपको ज्यादा जरूरत होती है। ये हमारी माओं को ना अपनी थोड़ी सी थिंकिंग चेंज करने की जरूरत है। वो बस ये थिंकिंग है कि हम क्वालिटी ऑफ लाइफ पे फोकस नहीं करते। एक चीज ऐड करूंगा, मैं कहता हूँ माँ जब से अपने आप को डस्टबिन बनाया ना, इसने ये बचाया मैंने खा लिया, तुम लोगों को तो ग़िज़ा की कदर नहीं है, वो अपनी उसकी प्लान डाइट ही नहीं है, खाते हुए पकाते हुए उसने चख लिया, उसने कहना बस मेरा यही है, हो गया। उसको ये अंदाज़ा ही नहीं है। मैं उन्हें माओं से कहता हूँ कि आप एक छत हैं, आपके नीचे एक फैमिली है, बेशक अगर आप स्ट्रांग हैं तो पूरी फैमिली स्ट्रांग है। तो ये हमें एजुकेट करना होगा अपनी माओं को, अपनी बहनों को, बीवियों को, इनको कि आपकी हेल्थ उतनी इंपॉर्टेंट है जितनी बच्चों की इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अगर ये हो जाता है ऑस्टियोपोरोसिस का शिकार ख़वातीन हो जाती हैं, ये मर्द हजरात भी अगर हो जाते हैं, तो इसका फिर इलाज क्या है, बचाव किस तरह मुमकिन बनाया जा सकता है इससे? देखिए मेनोपॉज के बाद 5 से 7 साल में 30 to 40% फीमेल्स की यानी बोन मास 1/3 कम हो जाता है। अच्छा, ठीक है, तो इतनी तेज़ी से अटैक करती है। तो सबसे पहला जो हमारा पेशेंट है वो फीमेल्स है। ओके, तो एक तो ये है कि वो अपनी जैसे मोइना कह रही थी कि हमें अपनी न्यूट्रिशन को बेहतर करते हुए इसको मैक्सिमम अटेन करना चाहिए, उसमें अपनी एक्सरसाइज जिस पे हम बाद में आते हैं, और अगर ऐसा हो जाए तो इसकी अलामात के अलावा इसको तशख़ीस करने के लिए हमें एक तो है कि किसी माहिर सेहत से करना चाहिए। इसके अलावा BMD टेस्ट होता है, अच्छा आप करवा सकते हैं। सादा एक्सरे पे भी, क्योंकि जब तक हमारी किसी को ये तशख़ीस की ज़रूरत पड़ती है तो उसका इतना बोन लॉस हो चुका होता है कि आम एक्सरे पे भी ऑस्टियोपीनिया या हड्डियों की जो कॉर्टिसेस हैं वो थिन हो जाती हैं, वो नज़र आना शुरू हो जाती हैं। तो बेहतर आगाही से और तशख़ीसी सहूलियात से और लोगों में ये उजागर करके हम इन चीज़ों को अर्ली डिटेक्ट कर सकते हैं। जो इसका टेस्ट है वो BMD है, उसमें T स्कोर आ जाता है, Z स्कोर आ जाता है। BMD एक CT बेस्ड टेस्ट है जिसमें आप मुख्तलिफ, जैसे मेयो हॉस्पिटल में सिनम में ये सहूलत अवेलेबल है, आप ये करवा लें तो आपको अंदाज़ा हो जाता है कि आप क्या उस कैटेगरी में जा रहे हैं। WHO की क्लासिफिकेशन के मुताबिक आपका BMD जो है ना, जब 2.5 स्टैंडर्ड एविएशन से नीचे आ जाएगा तो फिर आप ऑस्टियोपोरोसिस में चले गए। लेकिन उस दरमियान भी एक एरिया जिसे ऑस्टियोपीनिया कहते हैं, वो -1 से लेके 2.5 तक अगर आप फॉल कर रहे हैं तो उसमें हम आसानी से प्रिवेंट कर सकते हैं। 2.5 पे तो ये शुरू हो गया, और देन वी आर वेटिंग फॉर सम फ्रैक्चर, अल्लाह फॉरबिड। मतलब उसके बाद आप इसको रिकवर नहीं कर सकते हैं। उसके लिए फिर एक अलग एंटिटी है, ये तो हमारी प्रिवेंशन है। अगर हमारा ऑस्टियोपोरोसिस हो गया तो ये बिल्कुल काबिल इलाज है। अच्छा। उसमें यह है कि आपकी वही पहला सेगमेंट हेल्दी लाइफस्टाइल। हेल्दी लाइफस्टाइल में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं कहना चाहूँगा अपने यंग जनरेशन से, कि स्मोकिंग का बहुत बड़ा रोल है। उसके बाद अल्कोहल अगर कंजम्पशन है, या अनहेल्दी लाइफस्टाइल है, ये जैसे कोला ड्रिंक्स हैं, जंक है, ये चीज़ें हमारी हैं। और उसके अलावा जो हमारी ईटिंग हैबिट्स, जिस चीज़ में सबसे ज़्यादा हमारा है ना, जो मोइना भी से एग्री करेंगी कि वो हमारी दूध की क्वालिटी है, जिसमें 3 चीज़ें मैं कहता हूँ, उसमें मिलावट, महंगाई और मजबूरी। 3 चीज़ें ऐसी आ जाती हैं जिसकी वजह से हम खालिस दूध से महरूम। वही ना, मिलावट ज़्यादा दूध ही तो हम छोटे बच्चों को पिला रहे हो, तो जो हमारे घरों में आता है हमें नहीं पता होता कि उसमें क्या क्या चीज़ें मिलाई गई हैं, क्या मिलावट की गई है, और वही हम जो है ना बच्चों को पिला रहे होते हैं। अच्छा, दूसरा डॉक्टर साहब मुझे बताइए, ख़वातीन में खासतौर हम देखते हैं कि घुटनों की प्रॉब्लम हो जाती है, घुटने चला नहीं जा रहा है जी, घुटने से रह गई हैं, मोहरों का इशू हो जाता है, पीछे बैक में बहुत ज़्यादा पेन होती है जी, घुटनों का प्रॉब्लम होता है तो कहते हैं अब जी घुटने रिप्लेस ही किए जाएंगे, घुटनों का ऑपरेशन होगा तभी। ये भी ऑस्टियोपोरोसिस की ही ऑस्टियोपोरोसिस इसको बढ़ोतरी में तेजी से किरदार अदा करता है। अच्छा। यानी इसकी स्पीड डबल हो जाएगी। एक ऑस्टियोपोरोटिक बोन में आर्थराइटिस एक डिफरेंट एंटिटी है। अच्छा, लेकिन हर जॉइंट बैठा एक हड्डी के ऊपर है। ठीक है ना, ऐसे ही है। तो जब हेल्दी बोन होगी तो जॉइंट की लाइफ बढ़ जाएगी। ओके। आपके आर्थराइटिस का अमल जो एज रिलेटेड है, जिसे हम ऑस्टियो आर्थराइटिस कहते हैं, इसकी रफ्तार कम हो जाती है उन लोगों में जिनकी ऑस्टियोपोरोसिस नहीं होता, बनिस्बत उनके जिनमें ऑस्टियोपोरोसिस होता है। ठीक है, मतलब ये एक अलग एंटिटी है, ये कह सकते हैं, लेकिन इसका ताल्लुक है इसके साथ, ऑस्टियोपोरोसिस के साथ। अच्छा मोइना, दूध जो जिनको एलर्जी होती है, डेयरी प्रोडक्ट से भी कुछ लोगों को होती है, उनको तो वो वैसे भी नहीं, कुछ अब नौजवान नस्ल है वैसे भी नहीं आती है डेयरी प्रोडक्ट्स की तरफ, वो क्या कर सकती है? अगर डेयरी प्रोडक्ट्स उन्होंने नहीं खानी है, दूध नहीं खाना है, दही नहीं खाना है, चीज़ नहीं खानी है, तो वो इसका
آلٹرनेٹ کیا لے سکتے ہیں؟ اچھا اگر تو لیکٹوز انٹالرنس ہے پھر تو اس کے آلٹرنیٹ سورسز ہیں, جیسے آلمنڈ ملک ہے وہ, یا رائس ملک ہوتا ہے, اس میں وہ کیلشیم یا فورٹیفائڈ چیزوں میں لینا شروع کر دیتے ہیں. لیکن اگر بچہ ویسے ہی نہیں لے رہا تو اس کو ڈفرینٹ فارمس میں دینا شروع کریں. جب بچوں کی ٹیسٹ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے تو انہیں مدرس کو یہ کہتے ہیں کہ آپ 7 to 8 ٹائمز انہیں دیں, پھر وہ لیں گے ایزی. ہم اکثر جلدی ان کو کہتے ہیں کہ وہ تو پیتا ہی نہیں ہے, اور تو وہ اس طرح سے ہے کہ آپ بار بار دیں, ڈفرینٹ فارمس میں دیں. ملک شیکس کی فارم میں لے سکتے ہیں, اسمودیز کی فارم میں, چیز سینڈوچز کی فارم میں, یعنی آپ اس کے آلٹرنیٹ سورس ضرور دیکھ لیں, وہ فوڈ گروپ بند نہ کریں. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. اور جو چیزیں کیلشیم لیچ آؤٹ کرنے والی ہیں, جس طرح ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ الکوہل, نکوٹین, کیفین, اچھا تو اسموکنگ, پھر کیفین کا اس طرح سے انٹیک, جیسا انرجی ڈرنکس میں بہت زیادہ لوگ لے, چائے کافی بہت زیادہ لوگ پیتے ہیں, کافی پی رہے ہوتے ہیں, چائے پی رہے ہوتے ہیں. پھر ینگ جنریشن آپ نے دیکھا ہوگا فزی ڈرنکس اس طرح سے پی رہے ہیں 3-4 دفعہ دن میں, انرجی ڈرنکس پی رہے ہیں, وہ کیلشیم لیچ آؤٹ کرتی ہے. تو ان سے اسپیشلی بچ جائیں کہ ایسی کوئی چیز نہ لیں کہ ہم جو پہلے ہی کیلشیم ڈائٹ میں پوری نہیں لے رہے, اوپر سے ہم ایسی چیزیں لے رہے ہیں جو وہ کم کر رہی ہیں. تو یہ دونوں چیزیں بڑی گڑبڑ چل رہی. تو ایک تو اپنا ڈیلی الاؤنس پورا کریں, وہ چیزیں جو کیلشیم ہے. اصل میں نا لوگوں کو سورسز میں اگر کنفیوژن ہو نا, جیسے ایک فوڈ گروپ نہیں لینا تو وہ چھوڑ ہی دیتے ہیں, حالانکہ اس کے آلٹرنیٹ سورسز کافی سارے اویلیبل ہوتے ہیں. جس طرح دودھ کچھ بچے نہیں پی رہے تو آپ اس کا آلٹرنیٹ سورس دہی کی فارم میں لے سکتے ہیں, اس میں پرو بایوٹکس بھی ہیں اور سارا کچھ ہیں. پھر فروزن یوگرٹس اس طرح آئے ہوئے ہیں آج کل, آئس کریم کی ریپلیسمنٹ کریں تو اچھا ہے, شوگر کی بجائے آپ کو کیلشیم مل رہی ہو. پھر چیز کی ملٹیپل ٹائپس ہیں, اس بارے میں لوگوں کو آئیڈیا نہیں ہے. جس طرح وہ کچھ ہیویئر فارم میں, کچھ ایزی ٹو ڈائجسٹ ہوتی ہیں, تو اس میں سے جو آپ کو سوٹ کرتی ہے وہ دینا شروع کریں. بہت اچھی پروٹین ہے. ایک چیز میں ایڈ کروں گی, جس میں ہم بچوں کو نا ٹیسٹ ڈیولپ نہیں کرتے ہیں. بس ہر گھر میں الحمدللہ کچھ نہ کچھ چیز اویلیبل ہوتی ہے جو بچوں کو دی جا سکتی ہے, لیکن مجھے اس میں سے اسمیل آتی ہے, مجھے اس کا ٹیسٹ نہیں پسند ہے, اور وہ ماں کی کوکنگ بھی ضائع اور باپ کے پیسے بھی ضائع. نہیں, وہ بچوں سے زیادہ جو ماں باپ کو سوٹ نہیں نا کر رہی ہوتی چیزیں, وہ بچوں کو بھی نہیں کھلاتے. وہ کہتے ہیں اچھا ہمیں نہیں پسند تو بچوں کو بھی نہیں پسند. کچھ یہ بھی ہے کہ پیرنٹس جو فالو کر رہے ہو نا ڈائٹ, بچے پک بہت کرتے ہیں. ہاں, تو کیونکہ ہماری جنریشن میں مسئلہ آیا کہ جنک کا ٹرینڈ آیا, تو وہ بس پھر جنریشنلی چلتا ہے, جنریشنلی چل رہا ہے. ماں باپ بھی کھا رہے ہیں, بچے بھی کھا رہے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب لاسٹ پہ کیا پیغام دینا چاہیں گے, خاص طور پر لاہوریوں کو جو خوابوں کے بہت زیادہ شوقین ہیں اور بیماریاں بھی بہت زیادہ لگ جاتی, تو کہتے ہیں خیر ہے کوئی گل نہیں, ٹیسٹ بعد کرا لیں گے, ڈاکٹر دے کول بعد ٹر جائیں گے, لیکن پہلے ہم نے اچھا خاصا کھانا پینا ہے اور بیماریاں بھی لگ جانی ہے. میں آپ کو اس کی مثال بتاتا ہوں کہ اگر آپ کسی سے کہنا کہ آپ نے وزن کم کرنا ہے, تو کیا ڈاکٹر صاحب اس کے لیے میں کیا کھاؤں, یہ سوال ہی الٹ ہے. میں انہیں کہتا ہوں کہ آپ یہ پوچھیں میں کیا نہ کھاؤں, تو آپ کا تو آغاز ہی غلط ہے. 2-3 چیزیں ہیں جی اس میں, دیکھیے حرکت میں برکت ہے. جی بالکل. سو ہم موبائل ہیں تو ہم اپنی ضرورتوں کو پورا کر لیتے ہیں, اور یہ موبلٹی جوائنٹس کے اوپر, اللہ کی ذات کی بات. جوائنٹس جو ہے نا وہ ہڈیوں سے ملتے ہیں, تو اگر آپ کی ہڈیاں مضبوط ہیں تو آپ کی برین آپ کا ہڈی کے اندر ہے, آپ کا دل ہڈی کے اندر ہے, تو سارے وائٹل آرگنز ہیں, تو یہ پروٹیکشن بڑی اچھی ہے. پھر آپ کی موبلٹی اچھی ہو جاتی ہے اور آپ کوالٹی آف لائف بہتر ہو جاتی ہے. اٹس ناٹ, دیکھیں ہمارے یہاں جو ہے سمارٹ اور اوبیز اور اس کی بحث ہے, فٹنس پہ ہم توجہ ہی نہیں دیتے. میں بہت موٹا ہوں, مجھ سے ہلا نہیں جاتا, میں بہت پتلا ہوں, میں بھی چلنے سے لاغر ہوں, تو ہمیں فٹنس پہ آنا چاہیے, اور اس کی بنیاد ہڈیاں ہیں, اور اس کا تعلق ہیلدی لائف سٹائل اور خوراک سے. بالکل نا, آپ اگر اچھی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو اچھی ڈائٹ لیں, خالص ڈائٹ لیں, جو کہ ہمارے پہلے پرانے زمانے میں لیتے تھے, اور وہ آج تک دیکھ لیں چل پھر رہے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اور ہم انہیں دیکھ کے رشک کر اٹھتے ہیں کہ جناب یہ چل رہے ہیں تو ہمیں کیا ہو گیا ہے. ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب موجود تھے, پروفیسر فیصل مسعود صاحب تھے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے. موئنہ بیگ نے بھی ہمیں جوائن کیا تھا. موئنہ آپ کا بھی بے حد شکریہ کہ آپ بھی یہاں پر آئی. آسٹیوپوروسس کے حوالے سے آج ہم بات کر رہے تھے, اور یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب آج کیونکہ جمعے کا دن ہے, اور جمعے کے دن ہم خاص طور پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت کے حوالے سے, ان کے زمانے کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ ان سے ہمیں کیا کیا سیکھنے کو ملتا ہے. ویسے تو ہر چیز, جس چیز کے بارے میں ہمیں سیکھنا چاہیے ان کی زندگی سے ہمیں وہ ملتی ہے. فضائی آلودگی کی بہت بات ہو رہی ہے, کلائمیٹ چینج کے حوالے سے پوری دنیا اس کے نرغے میں آ چکی ہے. موسمیاتی تبدیلی جسے کہا جاتا ہے, اور خاص طور پر اگر ہمارے پیارے شہر لاہور کی بات کر لی جائے تو یہاں پر جو فضائی آلودگی ہے اس میں ہم سر فہرست ہیں, ٹاپ
के अंदर हैं। आज भी 325 से तजावुज़ कर चुका है हमारा जो फ़ज़ाई आलूदगी का इंडेक्स है, और एक्सपर्ट ये कहते हैं कि 100 से कम होगा आपका इंडेक्स तभी या एयर क्वालिटी इंडेक्स अगर आपका कम होगा तभी आपकी फ़ज़ा जो है वो कह सकते हैं कि वो क्लियर है और उसमें आप सुख का सांस ले पा रहे हैं या अच्छी फ़ज़ा आपके अंदर जा रही है। तो हम बड़े ही आलूदा फ़ज़ा में सांस ले रहे हैं। अगर आज की बात कर ली जाए रोज़ाना की बुनियाद पर हम आपको बताते हैं कि एयर क्वालिटी इंडेक्स कितना है, तो ये टॉपिक जब हमारे पास आया ना, ख़ास तौर पर जब पीर साहब ने इसे सजेस्ट किया, रिकमेंड किया कि इसको पर बात कर सकते हैं, तो मुझे बड़ी हैरानगी हुई कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त अपने ज़माने में इसके हवाले से वाज़े तौर पर अहकामात जारी किए हैं फ़ज़ाई आलूदगी के हवाले से। तो वो क्या क्या अहकामात हैं और किस तरह ये लिंक करते हैं और आज के ज़माने में हम क्या उसके ऊपर अमल पैरा हैं या नहीं है, इस पर बात करते हैं। डॉक्टर पीर तारिक शरीफज़ादा साहब मारूफ सीरियस स्कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब आपको खुशामदीद कहती हूँ जाओ लाहौर में, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह कैसे। डॉक्टर साहब बड़ा अच्छा ये टॉपिक है और मैं खुद बड़ा हैरान हुई हूँ कि फ़ज़ाई आलूदगी और हुज़ूर पाक सल्लम के उस ज़माने में ऑब्वियसली तब तो फ़ज़ाई आलूदगी नहीं होगी, लेकिन किस तरह के अहकामात उन्होंने जारी किए थे तब? रसूलुल्लाह बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम, सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया। और हम सब जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है वो आपसे न सिर्फ ये कि साबका जितना ज़माना इंसानों का इस अर्ज़ी पर गुजरा उस सारे खैर का मजमूआ है, हाँ, बल्कि ये कैसी अजीम शान ज़िंदगी है कि इसमें बाद के सारे ज़मानों के लिए न सिर्फ खैर मौजूद है बल्कि जो तकाज़े हैं अपने अपने ज़मानों के, जो जो ज़रूरतें हैं, उन सब के लिए भी बड़ी वाज़े अमली हिदायत जो है वो मौजूद मैसर आती है हमें और हम उससे इस्तेफ़ादा कर सकते हैं। ये बिल्कुल आपने सही कहा कि उस ज़माने में ज़ाहिरन तो ये मामला इस तरह बतौर उन्वान मुरतब करके तो ये मसला कोई समाजी या माशरती मसला नहीं था, लेकिन करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से जो अपने ज़माने में एहतमाम फरमाया, मैं समझता हूँ कि जब उस पर तवज्जो जाती है और उसे हम जानना शुरू करते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिजाज के अंदर किस आला दर्जे की दूर बीनी पाई जाती थी। हुजूर कितने दूर अंदेश थे और कितना दूर के ज़मानों पे आपकी नज़र थी, और उनके उन ज़मानों पर न सिर्फ नज़र थी बल्कि उनके तकाज़ों पर नज़र थी कि उसके लिए क्या ज़रूरत हो सकती है। आज दुनिया भर के माहिरीन हमें ये बताते हैं कि जिसे हम माहौलियाती आलूदगी कहते हैं, ये जो मौसमी तगैर व तबद्दुल है, इसका एक बहुत बड़ा सबब माहौलियाती आलूदगी है। हाँ, और माहौलियाती आलूदगी जो है इसे जब वो तफसील में जाते हैं तो कहते हैं बुनियादी तौर पर ये 4 किस्म की आलूदगियों से मुरतब होती है। यानी इसमें एक हमारी जो है वो ज़मीनी आलूदगी है, एक फ़िज़ाई आलूदगी है और एक सौती आलूदगी है। और यानी ज़मीनी आलूदगी के लिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुनफरिद एहतमाम फरमाया। फ़िज़ाई आलूदगी के लिए, आबी आलूदगी के लिए, पानी की जो पोल्यूशन है उसके हवाले से सरकार दो आलम के मिजाज के अंदर बड़ा एक बराह रास्त हमें जो है वो हिदायतनामा मिलता है। और फिर सौती आलूदगी के हवाले से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा एहतमाम फरमाया। मैं बेतरतीब ज़रा चारों को जो है वो कोशिश करते हैं कि इन पर थोड़ी थोड़ी सी बात कर ली जाए ताकि लोगों तक खैर का ख़जाना जो है वो पहुँच सके और लोग इसकी तरफ तवज्जो कर सकें। आप देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सौती आलूदगी के हवाले से, ये जो पूरी दुनिया के अंदर नॉइज़ बेस एक्टिविटी है जो एक पोल्यूशन पैदा करती है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़माने में वो असाब जो ऊंची आवाज़ में बात किया करते थे उनकी ऊंची आवाज़ में, ख़ास आहंग से ज़्यादा ऊंची आवाज़ में बात करने को नापसंद फरमाया, यानी सरगोशी को भी नापसंद फरमाया। और बहुत ज़्यादा जो ऊंची आवाज़ जिससे बाकी सब लोगों को गोया शिशदर रह के अपना काम छोड़ना पड़े, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है उसे वो नापसंद फरमाया। आप इसकी यानी एक बहुत बराह रास्त मिसाल ये मिलती है कि एक सहाबी जो है वो मस्जिद नबी के अंदर आराम फरमाए हैं, कैलूला कर रहे हैं और असर की अजान का वक्त होता है, तो एक सहाबी हज़रत अबू तला अंसारी हैं हुज़ूर के एक बड़े मोहब्बत करने वाले सहाबी, वो मिजाजन उनकी आवाज़ बहुत ऊंची थी। यानी उसका अंदाज़ा आप इस बात से लगाइए कि जब वो जंगों में सरकार के साथ हुआ करते थे तो जो ऐलान करना होता वो अबू तला अंसारी से करवाया जाता कि उनकी आवाज़ बहुत बुलंद थी, मिजाजन भी ऊंचा बोलने वाले थे। जब मस्जिद नबी के अंदर दाखिल हुए ना तो उन्होंने देखा कि एक और सहाबी जो है वो आराम कर रहे हैं, तो उन्होंने बहुत दूर से उन्हें बहुत ऊंची आवाज़ में पुकारा। जैसे पुकारा तो वो शिशदर हो गए, यानी जैसे बंदा एक झटके से उठता है। तो मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो हज़रत अबू तला अंसारी के पास आए और उन्होंने कहा कि अबू तला अंसारी, अभी तक तुम्हारे अंदर से जहालत के आसार नहीं गए। और फिर हज़रत अबू तला अंसारी का मामला ये था कि आप इतने आहिस्ता अंदाज में रोज़मर्रा की गुफ्तगू किया करते थे कि लोगों को कान लगा के आपकी बात सुनना पड़ती थी। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है इसको एक ख़ास अंदाज में जो है ना इसके लिए भी वो जो है ना अपने माहौल के अंदर एक मिजाज पैदा किया कि लोग आवाज़ों को एक धीमा रखें ताकि चीज़ें जो हैं माहौल जो है वो पुरफिज़ा रहे और पुरसुकून रहे।
پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے کے اندر درختوں کے ساتھ ٹکرانے والی ہوا کی جو آواز اسے بہت پسند فرمایا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارش کی آواز کو بہت پسند فرمایا, بارش کے گرنے کی جو آواز ہوتی ہے. پھر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج کا یہ حصہ ہے کہ فضا کے اندر جو آواز کے اندر جو ایک ٹھہراؤ ہے اور ٹھہر ٹھہر کے بات کرنا ہے, جس کے لیے لوگوں کو, یعنی لوگوں کی سماعت پر جو چیز گراں نہ گزرے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی باقاعدہ تربیت فرمائی. کیونکہ مزاجن عرب جو تھے وہ ترش رو تھے, وہ بہت جلدی جو ہے اونچا بولنے والے, کرخت بولنے والے تھے. اس لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ٹھہر ٹھہر کے آہستہ آہستہ بات کرنے کا سلیقہ نہ صرف ترغیب دلائی بلکہ خود اپنے عمل سے ان کو اس کی طرف جو ہے راغب کیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پر یہ صوتی آلودگی کے حوالے سے حضور نے یہ اپنے زمانے میں اس کا اہتمام فرمایا, اسی کے ساتھ ہی اگلے درجے کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج سے ہمیں پتہ چلتا ہے آبی آلودگی کے حوالے سے. آپ یہ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج یہ ہے کہ حضور نے فرمایا کہ جو ٹھہرا ہوا پانی ہے اس کے اندر نہ کوئی شخص پیشاب کرے اور نہ جنابت کی حالت میں اس میں غسل کرے. یعنی حضور نے اس کو پانی کو صاف رکھنے کا اہتمام فرمایا اور کہا کہ جو صاف پانی ہوتا ہے وہ اللہ کی تسبیح میں ہوتا ہے, اللہ کی یاد میں ہوتا ہے, اس کی قدر کرنی چاہیے. اور پھر ایک درجے پہ تو جہاں آپ نے پانی کو شفاف رکھنے کا اہتمام فرمایا اور اس کے لیے لوگوں کو ترغیب دلائی, اور گاہے گاہے جہاں پانی کھڑا ہوتا تھا حضور اسے ناپسند فرماتے تھے, بالخصوص راستوں کے اندر موجود جو پانی کھڑا رہ جاتا تھا. آج دیکھیں نا ہمارے ہاں ڈینگی ہے, باقی مسائل ہیں, اس کے لیے ہم سب سے زیادہ کس چیز پر فوکس کرتے ہیں کہ پانی کسی جگہ زیادہ دیر کھڑا نہ رہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس وقت مزاج یہ تھا کہ آپ جب سوق اللیل میں جایا کرتے, یعنی بازار میں جایا کرتے, یا مدینے کی کسی اور گلی میں آپ پانی کھڑا ہوا دیکھتے تو حضور کا مزاج یہ تھا کہ جو قریب کا آدمی جس کا گھر ہوتا اسے بلاتے اور اسے کہتے کہ یہ تمہاری ذمہ داری میں شامل ہے کہ اس پانی کو یہاں سے جو ہے وہ ختم کرو. حضور نے اس کی ترغیب باقاعدہ طور پہ دلائی. تو یہاں اس کے یہ آبی حوالے سے آبی آلودگی کو اس طرح حضور نے ڈیل کیا. اس کے ساتھ ساتھ پانی کو شفاف رکھنا اور گندے پانی کا جو انعکاس ہے اس کے حوالے سے حضور نے جہاں ہدایات جاری کی, وہیں پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کے حوالے سے پانی کے کم استعمال پر بڑی ترغیب دلائی. یعنی حضور کا اپنا مزاج یہ تھا کہ ایک صحابی جو ہے وہ بہت کثرت کے ساتھ وضو کر رہے تھے, تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے ہاں پانی کے استعمال پر بھی تمہیں جواب دہ ہونا ہے, اللہ نے اس کے بارے میں پوچھنا ہے. کہا سرکار دو عالم سے حضرت صحابی نے پوچھا, حضرت ابو قتادہ جن سے حضور مخاطب تھے, انہوں نے کہا سرکار کیا یہ جو معاملہ میرے ساتھ ہے اگر میں دریا پر بیٹھا ہوں تو تب بھی حضور نے فرمایا کہ اگر دریا پر بھی بیٹھے ہو وضو کرنے کے لیے, یعنی اس کا کیا مطلب ہے, یعنی نہر کا لفظ استعمال کیا کہ وہ جو پانی کا ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے, اگر آپ اس کے اوپر بھی موجود ہیں تو آپ نے پھر بھی اتنا پانی استعمال کرنا ہے جو صرف آپ کی ضرورت کا ہے, تاکہ باقی پانی جو ہے نا اس کو استعمال کیا جا سکے اور اس کو محفوظ رکھا جا سکے. تو آبی آلودگی کی نسبت سے بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ہمیں جو ہے خاص ذوق ملتا ہے. زمینی آلودگی کے معاملے میں سرکار دو عالم کا معمول یہ تھا کہ حضور نے یہ فرمایا کہ زمین کا انسانوں پر یہ حق ہے کہ اسے صاف رکھا جائے. اچھا آپ یہ دیکھیں کہ حضور کے مزاج کا یہ معمول ہے کہ کسی جگہ پر اگر مدینے کے اندر لوگوں کو حضور نے جب ترغیب دلائی نا کہ آپ اپنے انفرادی درجے پہ اپنی نفاست کا, اپنی صفائی کا اہتمام کریں, لوگوں نے اپنی صفائی پر توجہ دینا شروع کر دی. آپ یہ دیکھیں وہ لوگ جو قلت آب کی وجہ سے, پانی کے کم ہونے کی وجہ سے کئی دن کئی ہفتے نہیں نہایا کرتے تھے, انہوں نے روزانہ نہانا شروع کر دیا, اپنے آپ کو پاک صاف رکھنا شروع کر دیا. ایسے بھی کہتے ہیں نا دین میں کہ صفائی نصف ایمان ہے. حضور نے فرمایا کہ طہارت جو نصف ایمان, اور یہاں ایک بڑی اہم بات ہے, طہارت جو نصف ایمان ہے نا, یہ جو صفائی نصف ایمان ہے یہ صرف اپنی ذات تک کی صفائی نہیں ہے بلکہ اپنے گرد و پیش کا جو ماحول ہے اس کی صفائی بھی اس نصف ایمان کا حصہ ہے. اسی لیے اس کا سبب یہ ہے نا, میں نے جیسے ابھی عرض کیا کہ حضور جس شخص کے گھر کے سامنے کہیں موجود کوڑا کرکٹ موجود ہوتا تھا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس گلی کے رہنے والے لوگوں کو بلاتے اور کہتے کہ تم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے, اس کو اٹھائیں, اور پھر وہاں اس کو آگ لگانے کی ترغیب نہیں دلاتے تھے بلکہ سرکار اس کو وہاں سے اٹھاتے اور کہتے کہ اس کو مدینے سے باہر لے جاؤ, جو کھلی آبادی ہے وہاں پر جا کے اس کو دفن کر دیا جائے, اس کوڑے کو کسی گہرے کھڈا کھودا جائے اور اس کے اندر اس میں ڈال دیا جائے. تو حضور اس نسبت سے جو ہے نا, حضور کا یہ معمول جو ہے وہ بھی رہا اس حوالے سے زمین کو صاف کرنا. اور پھر حضور نے یہ فرمایا کہ راستوں کا یہ حق ہے کہ انہیں صاف رکھا جائے, اس کے اندر کوئی ایسی چیز نہ ڈالی جائے. حضور نے فرمایا کہ 2 لعنتوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. ایک وہ شخص جو لوگوں کے راستوں میں گزرگاہیں جو ہیں
ان کے اندر جو ہے وہ رفع حاجت کر لیتے ہیں، ان لوگوں کے بارے میں حضور نے لعنت فرمائی ہے. اور دوسرا جو کھڑے پانی کے اندر پیشاب کر دیا کرتے ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بھی لعنت فرمائی ہے. تو یعنی اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حضور کے ہاں ان چیزوں کے حوالے سے، زمین کو صاف رکھنے کے حوالے سے، ایک اوورال ماحول کی صفائی کے حوالے سے حضور نے اس کو بڑا پسند فرمایا. آپ دیکھیں نا، حضور کے ایک صحابی حضرت تمیم داری، یہ وہ صحابی ہیں جن کا یہ شرف ہے جنہوں نے مسجد نبوی میں سب سے پہلی مرتبہ چراغ روشن کیا. حضور باہر آئے اور آپ نے دیکھا کہ چراغ روشن تھا، تو حضور بہت خوش ہوئے اور حضور نے کہا کہ یہ کس نے چراغ جلایا؟ انہوں نے کہا تمیم داری نے چراغ جلایا. تو حضور نے انہیں بلایا اور کہا کہ یہ تمیم داری نے چراغ نہیں جلایا بلکہ اپنی قبر اور جنت کے لیے چراغ کا سامان کر لیا، روشنی کا سامان کر لیا. تو وہ تمیم داری جو ہے ان کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ مسجد نبوی کے اندر دیکھا کہ وہ دیواروں پر لگے ہوئے جالے صاف کر رہے تھے. اچھا. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف اس کو پسند فرمایا اور کہا کہ جو شخص مسجد سے جالے کو اتارتا ہے اللہ اس کو بھی اجر عطا کرتا ہے، اور جو اپنے گھر کا جالا اتارتا ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ اجر عطا فرماتا ہے. یعنی یہ صفائی کا ایک مزاج دیا ہے نا پورے ماحول کو. اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو فضائی آلودگی ہے جس نے پوری دنیا کو اپنے نرغے میں لے رکھا ہے، اس کے بارے میں میرے کریم آقا کا مزاج اور ماحول یہ ہے. ہم سب سمجھتے ہیں نا کہ یہ فضائی آلودگی جو ہے اس نے کتنا بڑا مسئلہ ہے، ابھی بھی ہے اور آئندہ دنوں میں اور بہت گمبھیر ہوتا جائے گا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج میں ہمیں اس کے بارے میں جو ملتا ہے، آج سائنس یہ کہتی ہے کہ اس کا واحد اکلوتا حل یہ ہے کہ ایک تو یہ کاربن ڈائی آکسائڈ اور یہ جو گیسز ہیں ان کا جو روزانہ کا پروڈکشن لیول ہے اس کو کم کیا جائے تاکہ ماحول سازگار رہے. آپ یہ دیکھیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے کے اندر مدینے کے اندر لگی ہوئی ایک بھٹی جس میں سے دھواں نکل رہا تھا اسے دیکھا اور حضور نے پھر وہاں سے آپ گزر گئے اور جب آپ صحابہ کے ساتھ تھے آپ واپس مسجد نبوی آئے اور ایک صحابی کو بھیجا کہ فلاں شخص جس کی وہ بھٹی اسے بلاؤ. اسے بلایا گیا اور حضور نے اسے کہا کہ اگر اسے تم آبادی سے باہر جا کے لگا دو تو اس کا تمہیں جو ہے اللہ کے ہاں سے 2 گنا اجر ملے گا. ایک جو یہاں سے تم اس تک روزانہ سفر کرو گے وہ جو دور ہوگی اس پر ہر قدم پر اللہ تعالیٰ تمہیں جو اس کے اوپر اجر عطا کرے گا. تو یعنی وہ جو پولوشن ہے، ایئر پولوشن، اس کے حوالے سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمیں یہ بات ملتی ہے. اور ایک بڑی اہم بات وہ لاسٹ منٹ اس میں جو خاص اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ آج کی جو ماہر ماحولیات ہیں وہ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ پودوں کا لگانا، درختوں کا لگانا یہ بڑا اہم ہے. میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ اتنی ترغیب دلائی. حضور نے فرمایا کہ جو آدمی درخت کو ایک درخت لگاتا ہے وہ اصل میں جنت میں اپنا درخت لگاتا ہے اور پھر وہ صدقہ جاریہ بنتا ہے. کوئی بھی اس سے پرندہ پھل پھول کوئی چیز کھاتا ہے جناب. جو احکامات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تب دیے تھے تو اسی پر ہم عمل پیرا ہو کر اس فضائی آلودگی سے، اس پولیوشن سے جناب چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.